سیشن سے لے کر اب تک سب کے لیے دعا کرا دیں. کبھی فاتحہ پڑھ لیں. نواب صاحب پی ایچ ڈی پی کا کیسے فاتحہ پڑھ لیں؟ اللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. اللهم انزله المقعد المقرب عندك یوم القیامه. اللهم اغفرهم وارحمهم بين خطاياهم كما بعدت بين المشرق والمغرب. اللهم يمن كتابهم ويسر حسابهم وثقل ميزانهم بنا وانسانا. اللهم من نحيته منا فأحيه الإسلام ومن توفيته منا فتنا إليه راجعون برحمتك يا أرحم الراحمين. صورتحال اس طرح ہے کہ جی ایک منٹ میں پینل آف چیئرمین کا اناؤنس کروں. کاروائی باقاعدہ استعمال ہو. لیکن اگر ایک اپوزیشن کا نمائندہ کھڑا ہوتا ہے, اب اگر یہ وزیر اعلیٰ کھڑے ہوتے تو شاید وہ تین گھنٹے بولتے, کوئی اس کو کچھ نہ کہتا. اس ہاؤس میں ممبرز کے حوالے سے یا اس حوالے سے ان کے لوگ زیادہ ہوں گے. یہ اپوزیشن ایک باقاعدہ ایک حقیقت ہے, تو ہمیں اپنی بات کرنے دیں. اس کے بعد پھر نہیں, جب کاروائی شروع ابھی تک نہیں ہوا ہے. آپ کے پینل پینل آف چیئرمین آپ کو نہیں, ہاؤس کا پینل آف چیئرمین اناؤنس کرنے دو پھر. ملک صاحب آپ اسپیکر رہے ہیں, آپ کو پتا ہے کہ پہلے کاروائی شروع ہونے کے بعد آپ باقاعدہ اٹھیں, بولیں, جو کرنا ہے وہ کر لیں. میں قواعد انضباط کار بلوچ اراکین اسمبلی کو پینل آف چیئرمین کے لیے نامزد کرتا ہوں. اصغر خان اچکزئی, لیلا ترین, عبدالواحد صدیقی صاحب, شکیلہ دیو. سر اس اسمبلی کو وجود میں آئے 8 ماہ بیت گئے ہیں. یہ حکومت 8 ماہ سے بلوچستان کی سیاہ و سفید کی مالک ہے, لیکن ہمیں انتہائی افسوس کے ساتھ جناب کی خدمت میں یہ عرض کرنی پڑتی ہے کہ اس 8 مہینے میں, جبکہ یہ پی ایس ڈی پی مئی میں بنی تھی اس الیکشن سے پہلے, لیکن الیکشن کے بعد حکومت بننے کے بعد 8 ماہ میں کوئی کاروائی نہیں ہوئی ہے. اب جب 8 مہینے میں کوئی کاروائی نہیں ہوتی تو آپ اندازہ لگا لیجئے جناب سپیکر کہ اس حکومت کی حیثیت کیسے رہے گی. دوسری میری گزارش ہے جناب سپیکر کہ کوئٹہ میں جس کے 8 حلقے ہیں, 9 حلقے ہیں سوری, پانی کوئٹہ کا سب سے بڑا بحران تھا. جناب کے سامنے یہاں قرارداد پیش ہوئی, میں نے قرارداد پیش کی اپنے حلقے کے حوالے سے, پھر پورا کوئٹہ, اور اس وقت قرارداد متفقہ طور پہ منظور ہوئی, لیکن آج تک اس پہ ایک بھی قدم نہیں اٹھایا گیا کہ کوئٹہ میں پانی کا بحران ہے اور لوگ پانی کو ترس رہے ہیں, لیکن ان کے لیے کوئی مداوا نہیں ہو. جب اسمبلی جی ملک صاحب کچھ پاس کرتی جناب سپیکر, کچھ گیسٹ بیٹھے ہوئے, میں ان کو ہاؤس کی طرف سے ویلکم کرتا ہوں, پھر آپ کنٹینیو کر. یہ صرف یہ نہیں, میں کچھ گیسٹ بیٹھے ہیں ان کو میں یہ گزارش جناب کے سامنے کروں, پھر جیسے جناب حکم کریں گے. تو یہ اب قرارداد بھی پاس ہوتا ہے اور جو میرے حلقے کے پرٹیکولرلی اس سے متعلق تھا, نواب قلی, کوتوال, عمر قلی, شیخ ماندہ, خیزی, باقی پھر باسارا کوئٹہ جو ہے وہ پانی کے لیے. ایک دوسری گزارش جناب سپیکر صاحب کہ کوئٹہ میں ایک واٹر سپلائی کا میگا پروجیکٹ تھا, کوئٹہ واٹر سپلائی اسکیم, شروع میں اس کے لیے 6 ارب روپے منظور ہوئے تھے پورے کوئٹہ کے پانی کو کور کرنے کے لیے. بعد میں وہ پیسے بڑھتے گئے. ہم نے یہاں گزارش کی اور ہمارے ان دوستوں نے بھی ساتھ دیا, اور یہ ہوا کہ جی اس کی تحقیق کریں گے کہ یہ پیسے گئے کہاں اور کوئٹہ کیوں بغیر پانی کے اب تک ہے. تو اس کا بھی ایک لفظ بھی اس سلسلے میں نہیں آیا کہ کیا کیا جائے, اور یہ جو میگا پروجیکٹ ہے اس میں اتنے 1 ارب روپے خرچ ہوئے, وہ کہاں گئے, کون اس کے ذمہ دار ہیں,
کن کو سزا دی جائے اور اس کے بعد کوئٹہ کو پانی کی سپلائی کیسے یقینی بنائی جائے۔ تو اب تک نہ اس کمیٹی کی طرف سے کوئی رپورٹ آئی اور نہ کوئی طریقہ کار ہوا۔ جناب سپیکر، یہاں ہم سب، ہم اور حکومت، تین چیزوں پہ یہ ہم یہاں متفق ہوئے اور ہم نے ایم لے کر ہم نے یہ عہد کیا کہ جی ان کو ہم ترقی دیں گے، جس میں پانی کا بحران، اس کے ساتھ ایجوکیشن اور اس کے ساتھ ہیلتھ۔ اب ایجوکیشن کا آپ جناب دیکھ لیجئے کہ کیا صورتحال بن رہی ہے۔ یہاں کہا جاتا ہے کہ پیسے ریلیز ہو گئے، کیسے ریلیز ہو گئے، کس کو ریلیز ہوئے۔ جہاں کوئٹہ جیسی جگہ، باقی بلوچستان کو تو آپ چھوڑ دیجئے، کوئٹہ میں 3500 فٹ پہ ایک بچیوں کا اسکول ہے، شیخ ماندہ میں ہائی اسکول۔ بارہا ہم نے حکومت کے سامنے بھی رکھا اور اس سلسلے میں یقین دہانی کرائی گئی کہ یہ اسکول کے لیے سارا کچھ ہوگا اور جو فنڈ ہے وہ اسکول پہ اور تعلیم پہ خرچ ہوگا۔ اب آپ اندازہ لگائیں جناب سپیکر، 3500 فٹ پہ ہائی اسکول ہے بچیوں کا، 777 بچیاں اس میں پڑھ رہی ہیں، کیا کیفیت ہوگی؟ 2007 میں، 2009 میں عمر قلی میں مڈل اسکول کے لیے زمین خریدی گئی ہے، پیسے ڈی سی کو ٹرانسفر ہوئے ہیں، اتنی تاریکی ہے کہ وہ پیسے اب اس زمین والے کو نہیں دیے گئے، وہ زمین جو ہے وہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے قبضہ نہیں کی ہے اور اس پہ ابھی تک کوئی مڈل اسکول تعمیر نہیں ہوا ہے۔ اب ہماری چیخ و پکار، روز ہم سی ایم آفس میں بھی جاتے ہیں، روز ہم سیکریٹریٹ بھی جاتے ہیں، ہم تو 8 مہینے یہی دیکھ رہے تھے کہ ان سے کہیں کہ کام بنے گا، سی ایم صاحب سے کہیں کہ کوئی بات نکل آئے گی، لیکن کوئی چیز نہیں رہی۔ اب ہیلتھ کی صورتحال دیکھیں کہ ہمارا بلوچستان اس وقت بھی بیسک ہیلتھ یونٹ کے بیسک ہیلتھ جو ایڈ ہے اس کے حوالے سے ہم پتھر کے زمانے میں رہ رہے ہیں۔ ہمارے دور افتادہ علاقوں میں جناب سپیکر کوئی ہیلتھ کا کوئی نظام نہیں ہے، لیکن یہاں ہم نے آپس میں مل کر یہ وعدہ کیا کہ ہم ہیلتھ کو پروموٹ کریں گے، ہم بیسک نیڈ جو ہیں وہ گاؤں میں پہنچائیں گے، علاقے کے دور دراز علاقوں میں پہنچائیں گے۔ لیکن جناب سپیکر، کوئٹہ جو کیپٹل ہے، جو دارالخلافہ ہے، یہاں بھی ہیلتھ کا رورل ایریا میں کوئی سسٹم نہیں ہے، نہ ہنا میں ہے، نہ سورینج میں ہے، نہ زرخو میں ہے، نہ پنچپائی میں ہے، نہ کچلاغ میں ہے، نہ دور دراز جو ہمارا سریاب کا علاقہ ہے وہاں یہ فیسلٹیز کوئی نہیں ہے۔ اب 8 مہینے میں تو کئی چیزیں ہو سکتی تھیں، لیکن اس پہ کچھ بھی نہیں آج تک ہوا ہے۔ جناب سپیکر صاحب، پی ایس ڈی پی کے بارے میں یہاں قرارداد بھی پاس ہوئی ہے، یہاں بارہا ہم ملے بھی ہیں، اور یہ جو اس کی یوٹیلائزیشن کے لیے پہلے جناب حکومت کی طرف سے 2 معزز ممبران پہ، معزز وزراء کرام پہ مشتمل کمیٹی آئی جناب سپیکر صاحب، ایک ظہور بلیدی صاحب تھے اور جناب ایک اسد بلوچ صاحب تھے، ان کے ساتھ اپوزیشن چیمبر میں ہمارے ساتھیوں نے مذاکرات کیے، وہ گئے، اس کے بعد آج تک ان کا کوئی اتا پتہ نہیں رہا کہ جی وہ کدھر گئے اور انہوں نے کیا کوئی بات لے کر گئے۔ پھر جناب ایک دوسری کمیٹی حکومت کی طرف سے آئی جس میں 5 ساتھی تھے، معزز علماء وزراء کرام تھے اور انتہائی ہمارے لیے قابل احترام ہیں، وہ تشریف لائے، میں کراچی میں تھا، ہمارے ساتھیوں کے ساتھ وہ بیٹھے، ان کے ساتھ انہوں نے مذاکرات کیے، اور مذاکرات کے بعد یہ جو گورنمنٹ کے 5 لوگ تھے، 5 وزراء کرام تھے، وہ آئے، ان میں ظہور بلیدی صاحب تھے، اسد صاحب تھے، ان میں عبدالخالق صاحب تھے، ان میں ازمرک خان اچکزئی صاحب تھے، ان میں میر نصیب اللہ خان مری صاحب تھے، اور ان سب کے سربراہ ہمارے سب کے محترم، ہمارے سب کے لیے قابل احترام محترم سردار صالح محمد بھوتانی صاحب تھے۔ یہاں انہوں نے آپس میں جو بھی اپوزیشن اور گورنمنٹ، انہوں نے آپس میں جو طے کیا، اس پہ انہوں نے کہا کہ جی بالکل آپ کی بات صحیح ہے، اسی فارمولے کے تحت ہم پی ایس ڈی پی کی بات آگے لے کر جائیں گے۔
اب اس کو بھی کتنا عرصہ ہوا جناب اسپیکر، اس کے بعد وہ ابھی تک نہیں آئے۔ تو ایسی صورتحال میں جناب اسپیکر ہمارے لیے ایک بات ضروری ہے کہ ہم آپ کے بھی گوش گزار کریں، یہاں جو لوگ بیٹھے ہیں ان کی خدمت میں بھی عرض کیا جائے، اور اپنے حلقے کے لوگوں کو بھی یہ بتایا جائے، پورے بلوچستان کو بھی یہ بتایا جائے کہ جو پیسے تھے 9 ماہ پہلے، وہ آج سٹیٹمنٹ آ رہا ہے جی کہ وہ پیسے جو ہیں وہ ریلیز ہو چکے ہیں، اور کس طریقے سے، اب کیسے ریلیز ہوئے، کس مد میں ریلیز ہوئے، کس کو اعتماد میں لے کر ریلیز ہوئے، ہر کس کے اکاؤنٹ میں ہیں، اور کس طریقے سے، اب تک اس بات کی کوئی وہ نہیں ہے۔ تو ہم یہ کہتے ہیں کہ اس وقت یہ حکومت کسی بھی حوالے سے اس وقت جانتار حکومت کرنے کے اہل نہیں ہے۔ ہم برملا یہ کہتے ہیں کہ یہ آواز بلوچستان کی آواز ہے۔ کوئی آپ خود اندازہ لگائیں کہ 8 مہینے تک اپوزیشن ساری بیٹھی رہی، خاموش رہی، ان ساتھیوں کا ساتھ بھی دیا، جام صاحب کا بھی ساتھ دیا، ان کے ساتھ ہم نے کہا کہ جی جیسے آپ بلوچستان کی ترقی کی بات ہے ہم ساتھ ہیں۔ این ایف سی ایوارڈ کے لیے جناب اسپیکر صاحب آپ کی صدارت میں اور جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب کی صدارت میں کتنے اجلاس ہوئے، ہر اجلاس میں ہماری طرف سے یہی استدعا ہوتی رہی کہ جناب این ایف سی ایوارڈ یہ بلوچستان کا حق لایا جائے، ہمیں استعمال کیا جائے، ہم بھی ساتھ چلنے کو تیار ہیں، ہمارے ساتھ یہ معاملات لیے جائیں، لیکن آج تک ایک قدم کی پیش رفت این ایف سی ایوارڈ پہ نہیں ہوئی ہے۔ سی سی آئی میٹنگ کے لیے جناب اسپیکر صاحب یہاں کہا بھی گیا، یہاں مطالبہ بھی کیا گیا، یہاں درخواست بھی کی گئی کہ یہ میٹنگ سی سی آئی کی میٹنگ ہو، 18th امینڈمنٹ کے بعد صورتحال پہ نظر رہے تاکہ بلوچستان کو باہر سے فنڈ مہیا کیا جائے اور وہ بلوچستان کی غربت پہ اس کو استعمال کیا جائے، لیکن جناب اسپیکر کوئی بھی آج تک کوئی بھی قدم نہیں اٹھایا گیا۔ تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اپوزیشن یہ سمجھتی ہے کہ ہم بلوچستان کے حقوق کے بارے میں آواز بلند کرتے ہیں، اپنے حلقوں کے بارے میں آواز بلند کرتے ہیں، بلوچستان بھر کے لوگوں کی حقوق کے بارے میں آواز بلند کرتے ہیں، اور اس صورت یہ جو اس وقت جو منظر پیش ہو رہا ہے وہ یہ ہے کہ یہ حکومت کرنے کی قابل کسی بھی صورت نہیں ہے۔ اس لیے اس حکومت کو ہم یہ مشورہ دیتے ہیں کہ یہ حکومت جب آپ خود سمجھتے ہیں، آپ اپنے قول میں بھی وہ آپ نہیں کرا سکتے ہیں، یہ تو ابھی ان کی طرف سے آئے گا، محترم سردار صاحب فرمائیں گے کہ وہ کیوں فیل ہوئے، جب ہمارے ہاں تو جب کمٹمنٹ ایک ہوتی ہے ہم 8 مہینے تک اسی کمٹمنٹ پہ خاموش رہے ہیں۔ یہ جو 5 ہمارے انتہائی قابل قدر وزراء کرام ہیں، انہوں نے ہمارے ساتھ کمٹمنٹ کی، لیکن اس کے بعد اس کی کوئی بھی بات آگے نہیں آئی۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت یہ ضرورت ہے اس بات کی کہ بلوچستان کے حقوق کا دفاع کیا جائے، بلوچستان میں جو اس وقت غربت ہے، تعلیم کا فقدان ہے، صحت کی دربدری ہے، پانی کا بحران ہے، اب یہ لوگوں کی ضرورت ہے۔ ہم حلقوں میں جاتے ہیں تو لوگ گریبان پکڑتے ہیں، اور شاید ٹریزری بینچز والوں کے بھی، شاید ان کے ساتھ بھی یہی ہو کہ جی آپ نے ہمارے جو بنیادی ضروریات ہیں وہ پوری نہیں کی۔ یہ میری گزارش ہے کہ اس صورتحال کے پیش نظر یہ اپوزیشن انتہائی مجبور ہو کر جناب کے توسط سے اذان ہو رہی جی ملک صاحب ختم نہیں کیا اپنے
اذان بچا لے گورنمنٹ، مگر ویسے آپ نماز کے لیے 10-15 منٹ کا وقفہ دیں تاکہ اس کے بعد ہم ابھی شروع ہو گیا وقفہ دے دیں پھر سب قائد اختلاف نے جو موجود ایوان کے سامنے رکھی ہیں ہم ان سے اتفاق نہیں کرتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ انہوں نے بالکل درست فرمایا۔ جناب اسپیکر آپ خود فیصلہ کریں کہ آدھا بلوچستان آج اس حکومت کے پالیسیز کی وجہ سے کوئی ترقیاتی عمل آدھے بلوچستان میں نہیں ہو رہا ہے، ہم جو اراکین اسمبلی ہم منتخب ہو کے آئے ہیں، ظاہر ہے آخر ہم بھی کسی علاقے سے، ہم اسی وطن سے اسی بلوچستان سے منتخب ہو کے آئے ہیں، ہمارے لوگ بھی نوکریاں مانگتے ہیں، ہمارے لوگ ترقیاتی عمل کو جاری رکھنا چاہتے ہیں، لیکن ابھی ہمارے ترقیاتی عمل کو بالکل، آدھے بلوچستان کے ترقیاتی عمل کو بالکل بند کر دیا گیا ہے۔ اور جناب اسپیکر آپ اس بات کا نوٹس لیں کہ یعنی جس طرح دوسرے اراکین اسمبلی کے حلقوں میں ترقیاتی عمل جاری رکھا جائے گا، اسی طرح ہمارے علاقوں میں بھی اسی رفتار سے اور اسی ہجوم سے ہمارے علاقوں میں بھی ترقیاتی کام جاری رکھا جائے، ورنہ ہم اپنا ہڑتال جاری رکھیں گے اور ہم یہ آپ کو کہیں گے کہ ہم ابھی تو ہم یہاں مائک پر ہم بات کریں بلکہ پھر ہم وہاں اب فلور پر بھی آئیں گے، وہاں بھی ہم احتجاج کریں گے۔ جی ایک منٹ ملک صاحب، کچھ مہمان آئے ان کو ویلکم کروں، عرض کر دیں گے۔ جی اس سے پہلے میں نے فلور مانگی تھی، کب مانگا تھا؟ مہربانی آپ چھوڑ دوں، میں سابقہ ایم پی اے سندھ جناب محمد یوسف شاہوانی کو بلوچستان اسمبلی کی آمد پر ہاؤس کی طرف سے ویلکم کرتا ہوں، اور یہاں پہ موجود ہیں ہمارے ایک، تو آج وقفہ سوالات میرے خیال میں پھر اب زیرو آورز پہ چلے جائیں۔ اس طرح ہمارے اپوزیشن لیڈر ملک صاحب نے اور نواب صاحب نے فرمایا، آج تو دور گزر چکی ہے، اس میں بلوچستان کے 1.54 کروڑ روپے لیپس ہو چکے ہیں، اور موجودہ حکومت بھی اسی شے کے، بلوچستان کا جو موجود یہ بھی لیپ۔ 3 مہینہ پہلے جناب اسپیکر صاحب ہم اسی اسمبلی کے اندر ایک قرارداد ایک جمع کیے تھے پی ایس ڈی پی پہ، اور جس پہ ایک بہت لمبی اور طویل بحث چڑھی، اور سب اپوزیشن اور ہمارے حزب اقتدار کے دوستوں نے اس پہ کھل کر باتیں کی، اور آخر میں یہ طے پایا کہ وہ پی ایس ڈی پی جو آج بلوچستان ہائی کورٹ میں اس پہ وہاں پہ بلوچستان ہائی کورٹ کے اندر اس کی ہیئرنگ ہو رہی ہے، اس پی ایس ڈی پی کو یہاں اس ایوان میں اس اسمبلی میں جو ہے پیش ہونی چاہیے، اور ایک متفقہ فارمولہ یہ طے پایا جناب اسپیکر صاحب کہ اپوزیشن اور حزب اقتدار بیٹھ کر اس پی ایس ڈی پی پہ ایک متفقہ لائے عمل طے کریں گے، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ آج اس دن سے لے کر آج تک 3 مہینے کے باوجود جو ہے اپوزیشن کو ٹرکایا جا رہا ہے۔ میں کہوں گا نہ صرف اپوزیشن کو ٹرکایا جا رہا ہے بلکہ ہمارے جو ٹریجری بنچز بیٹھے ہوئے وہ دوست بھی اس سے متفق نہیں ہے، لیکن وہ کل کر اگر اسمبلی میں اس پہ بات نہیں کرتی وہ اپنی جگہ پہ، آج کے اخبارات کو بھی آپ جناب اسپیکر لے لیں، 2 دن قبل بھی انہی اخبارات میں یہ لکھا ہوا تھا کہ بلوچستان میں 40 ارب روپے میں سے 33 ارب روپے ریلیز کیے گئے۔ میں الفن پوچھنا چاہتا ہوں ان دوستوں سے جو آج ٹریجری بنچوں پہ بیٹھے ہوئے، ہم میں سے تو 24 جو ہمارے اپوزیشن کے ارکان ہیں، ہم میں سے کسی کو ایک پیسہ بھی اس بلوچستان کے طول و عرض میں ہمیں نہیں ملا جس طرح نواب صاحب نے کہا، ہم بھی نمائندے الیکٹ ہو کر اس اسمبلی میں آئے ہوئے ہیں، اور بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ جب جناب اسپیکر صاحب ہم فیڈرل حکومت سے ہمیشہ رونا روتے ہیں کہ وفاق ہمارے ساتھ جو ہے ناانصافی کر رہا ہے، وفاق کی ناانصافی اپنی جگہ پہ، جب وفاق سے کچھ مل جاتا ہے پھر اس میں ہماری نااہلی کو جناب اسپیکر صاحب دیکھا جائے کہ جس طرح ہم وہ زکوٰۃ اور خیرات بھی جو ہے اس سے پسماندہ بلوچستان پہ جو ہے خرچ نہیں کر سکتے۔ جناب اسپیکر صاحب ہم نے وزیر اعلیٰ کے نوٹس میں بار بار یہ بات لائی کہ خدا کے واسطے اس اسمبلی کے اندر، اس کے بعد 2 دفعہ متحدہ اپوزیشن نے
وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ میں ان سے ملاقاتیں کی، اس نے کمیٹیاں بنائی ہم لوگوں کو طفل تسلیہ دینے کے لیے، لیکن ہم جانتے ہیں کہ جناب اسپیکر صاحب وہ اس پہ جو ہے میرے خیال میں اس کی نیتیں صاف نہیں ہیں، وہ فیصلے کچھ اور کرتے ہیں اور اپوزیشن کو ٹرکانے کی کوشش کرتے ہیں۔ جناب اسپیکر صاحب اس اسمبلی کی کارکردگی اور اس حکومت کی کارکردگی کا آپ اس بات سے اندازہ لگا لیں کہ اسی اسمبلی میں ہم لوگوں نے جو ہے بلوچستان میں جو خوش سالی ہے اس پہ تقریباً ایک ہفتے تک ایک ریکوئیزیشن لانے کے بعد اس پہ بحث کیا، جس کے لیے ایک کمیٹی بننی تھی، ہم نے اس فلور پہ بہت کوشش کی کہ اس کی کمیٹی یہاں پہ بننی چاہیے، ہمیں جو ہے تسلی دی گئی کہ ہم وزیر اعلیٰ صاحب سے جو ہے مشورے کے بعد اس کمیٹی کو بنائیں گے۔ آپ آج 3 مہینے گزرنے کے بعد دیکھ لیں جناب اسپیکر صاحب اس اسمبلی کی کارکردگی، اس حکومت کی کارکردگی، 3 مہینے کے بعد بھی جو ہے آج وہ کمیٹی نہیں بن سکی۔ اس طرح جناب اسپیکر صاحب سیندک پہ بھی ایک کمیٹی بنی جس میں اپوزیشن کے دوستوں بھی شامل تھے، ہمارے ٹریجری بنچز بھی شامل تھے، جس کا آج تک کوئی اجلاس ہی نہیں ہوا۔ آپ اس بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ موجودہ گورنمنٹ کس حد تک سنجیدہ ہے۔ بلوچستان کی جناب اسپیکر صاحب جب ہم پی ایس ڈی پی کی بات کرتے ہیں کہا یہ جاتا ہے کہ کورٹ کی طرف سے ہمیں آرڈر ملا ہے کہ ہیلتھ پہ، ایجوکیشن پہ اور آپ پی ایچ ای پہ جو ہے یہ اسکیمات اس پہ خرچ کریں، لیکن آج 8 مہینے گزرنے کے بعد جب ایجوکیشن کے کچھ اسکولوں کے ٹینڈر ہوئے، 3rd day جناب اسپیکر صاحب اس نااہل حکومت نے ان کو بھی کینسل کر دیا۔ جو ڈائریکشن آپ کو کورٹ نے دیے، میرے خیال میں آپ اس کورٹ کے ڈائریکشن پہ بھی عمل درآمد نہیں کر رہے، آپ اپنے ساتھ بھی دھوکہ کر رہے ہیں اور ہمارے ساتھ بھی دھوکہ کر رہے ہیں، آپ پورے بلوچستان کے عوام کے ساتھ دھوکہ کر رہے ہیں۔ ہم نے فیصلہ کیا ہے جناب اسپیکر صاحب اپوزیشن کورٹ میں نہیں جائے گا، تاکہ یہ بات پھر کل اس کا جو ہے ہمارے ماتھے پہ کلنک نہ ہو کہ ہم کورٹ میں گئے اور اس کی وجہ سے پی ایچ ڈی پی لیپس ہوا۔ ہم جائیں گے، ہم نے جس طرح فیصلہ کیا ہم عوام کی عدالت میں جائیں گے، ہم اسمبلی کے اندر بھی احتجاج کریں گے جناب اسپیکر صاحب، اور اسمبلی کے باہر بھی احتجاج کریں گے، روڈوں پہ آئیں گے، سڑکوں پہ آئیں گے، بلوچستان کے عوام کو یہ دکھائیں گے کہ ہم آپ کے نمائندے ہیں، ہم آپ سے غداری نہیں کریں گے۔ لیکن ہم آج یہ اپوزیشن حکومتی اراکین جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کو 3-4 دفعہ میرے خیال میں، خاص کر ہمارے محترم سردار سالم احمد بوتانی صاحب بیٹھا ہوا ہے، کہ ان کی سربراہی میں بھی جام صاحب نے ایک کمیٹی بنا کر ہم لوگوں کے پاس بھیجا۔ ہم نے سردار صاحب کو کہا کہ سردار صاحب آپ کی ہم بہت احترام کرتے ہیں، آپ کی ایک اچھی اور پرانی جو پارلیمنٹیرین ہے، آپ ہمیں امید ہے کہ آپ ہمیں جو ہے اس حوالے سے جو مایوس نہیں کریں گے، لیکن سردار صاحب کے پاس بھی آج جو ہے کچھ الفاظ نہیں ہے، کیا اختیار نہیں ہے کہ ہمیں یہ کہہ سکے کہ جس کمیٹی کو وزیر اعلیٰ نے بنائی تھی آج اس کمیٹی نے کیا فیصلہ کیا۔ جناب اسپیکر صاحب یہ پیسے بلوچستان کے عوام کی ہے، یہ نہ جام صاحب کیا ہے، نہ حکومت کیا ہے، نہ ہمارے وزراء کیا ہے۔ اگر آج یہ پیسے لیپس ہونے جا رہے ہیں اور حکومت یہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے 33 ارب روپے ریلیز کیے ہیں، اس 33 ارب روپے میں اپوزیشن کو تو ایک پائی بھی نہیں ملا ہوا ہے۔ ہم حکومت کے دوستوں سے بھی یہ کہیں گے کہ آپ بھی بتائیں آپ کو کتنے پیسے ملے ہیں، اخبارات میں تو یہ شہ سرخیوں میں چھپی ہے، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ یہ میرے خیال میں سوائے جھوٹ کی اور طفل تسلیوں کے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ جناب اسپیکر صاحب ہم نے کہا کہ پی ایچ ڈی پی پہ ایک ایسا تقسیم کا فارمولہ ہونا تو یہ چاہیے کہ ان علاقوں کو زیادہ پرائیورٹی ملنی چاہیے جو زیادہ پسماندہ ہے بلوچستان کی، جس طرح واشوک کی بات ہمیشہ میرے دوست کہتا رہتا ہے۔ سب سے پہلے اگر واشوک کو صوبے کے دیگر اضلاع کے برابر لانا ہے تو اس پہ پیسے خرچ کیا جائے۔ اس طرح آپ نصیر آباد میں ہیپیٹائٹس کے 60% لوگ ہیپیٹائٹس کے مریض ہیں، اس طرح آپ لولائی میں، سنجاوی میں، دکھی میں جائے، وہاں پہ میرے خیال میں لوگ پینے کے صاف پانی کے لیے ترستے ہیں۔ آپ اسی فارمولے کے تحت یہ تقسیم کریں، میرے خیال میں ہم اس کو قبول کریں گے۔ اگر آپ کی تقسیم جناب اسپیکر صاحب یہ ہے کہ آپ کسی کو پہلے حکومتوں کی طرح کسی کو 1 ارب دینا چاہتا ہے، کسی کو 3 ارب دینا چاہتا ہے،
کسی کو 7 ارب دینا چاہتا ہے، کسی کو 10 کروڑ، جس طرح ہمیں کہا جاتا ہے کہ کم از کم ہم یہ خیرات نہیں مانگیں، ہم برابری چاہتے ہیں۔ یہ بلوچستان کے عوام، یہ پیسے جناب اسپیکر صاحب بلوچستان کے عوام کی ہے، یہ کسی کی ذاتی نہیں ہے جو بیٹھ کر جو ہے جس کو جو خیرات دینا چاہے۔ اس کے لیے جناب اسپیکر صاحب جس طرح ہم نے آج اس فلور پہ آپ کو کہا، اس طرح ہم نے جو فیصلے کیے ہیں بلوچستان کے عوام کے پاس، جی شکریہ مالک صاحب، ان کی عدالت میں جناب اسپیکر صاحب یہ کیس ہم ضرور لے جائیں گے، اور وہاں ان کی عدالت سے ہم چاہیں گے کس کا فیصلہ۔ جی شکریہ مالک صاحب۔ نہیں یہ کیا صرف ہاؤس اپوزیشن کے لیے، کتنا ایک منٹ سنیں، یہاں پہ ہمارے سینئر منسٹر سردار صالح بوتانی صاحب بیٹھے ہیں، طارق مگسی نواب زادہ بیٹھے ہوئے ہیں، تو ان سے ہم لیتے ہیں گورنمنٹ کا موقف۔ اب دیکھیں اتنا اچھے گورنمنٹ والے خندہ پیشانی سے اپنے اوپر تنقید کو سن رہے ہیں، اور کتنا آرام سے آپ لوگ کو موقع بھی دے رہے ہیں، کوئی شور نہیں کر رہے ہیں، آپ لوگ گورنمنٹ کو موقع ہی نہیں دے رہے۔ نہیں گورنمنٹ تھوڑا تو بتا سکتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے۔ سینئر منسٹر ثنا بلوچ صاحب نے پہلے کیا تھا، پھر آگا جان آپ کو بھی دوں گا۔ اگر گورنمنٹ کی جناب اسپیکر، سب سے پہلے تو آپ کے مشکور ہیں، آج بلوچستان بہت بحرانی کیفیت سے گزر رہا ہے، آج کا اجلاس کوئی معمولی اجلاس نہیں ہے جس میں معمول کی کاروائی بات کریں، یہاں سے ہم کوئی ایک لطیفہ سنائیں، وہاں سے کوئی شعر آئے، آج بلوچستان بھوک پیاس اور افلاس کا شکار ہے۔ آج بلوچستان ان تباہ حال صوبوں میں سے ایک ہے جہاں 9 لاکھ گندم کی بوریاں ضائع ہوئی ہیں، 86% غربت کے شکار بلوچستان میں، 62% بچے بلوچستان میں غذائیت سے محروم ہیں، اور یہاں پر بلوچستان میں 9 لاکھ بوریاں جو ہیں گندم کی وہ ضائع ہوتی ہیں اس حکومت کے آنکھ کے نیچے جناب والا۔ یہ اتنی بورانی کیفیت ہے بلوچستان میں کہ 362 بلین کا بجٹ 2017 اور 2018 کا، 2018 اور 2019 کا جناب والا منظور ہوا، آج اس بجٹ میں سے جو 80 بلین 80 ارب روپے ڈیولپمنٹ کی مد میں بلوچستان کے تمام علاقوں میں جانے تھے۔ پہلے آپ کو بلوچستان کو سمجھنا ہوگا کیوں بلوچستان میں یہ چیخ و پکار آ رہی ہے۔ میں الفیہ طور پر آپ کو کہتا ہوں، اگر لندن جو ہے یا یو کے جو ہے وہ دنیا کی سب سے پہلی جمہوریت ہے، بڑی جمہوریت ہے، ابھی 2 دن پہلے وہاں پر بریگزٹ ایک بہت بڑا ان کا کہ وہ یورپین یونین سے الگ ہو رہے تھے، اس پہ ووٹنگ ہوا، 2 دفعہ وہاں پہ بریگزٹ میں جو ہے ان کی پارلیمنٹ میں ووٹ ہوئے، تو جو ٹیریسا مے کی جو حکومت ہے وہاں پہ، وہ اس وقت پرائم منسٹر ہیں، تو ٹیریسا مے کی اپنی حکومت میں جو اراکین تھے انہوں نے اپنی ضمیر کا آواز اٹھایا اور انہوں نے بریگزٹ کے خلاف، ٹیریسا مے کے خلاف فیصلہ دیا۔ وہاں پر اپوزیشن کی جو بریگزٹ کے خلاف جو ڈیل ٹیریسا مے کرنا چاہتی تھی اس کے خلاف جناب والا اس اسمبلی نے اکثرت میں قرارداد پاس کی، انہوں نے کہا کہ یہ برطانیہ، یہ یو کے اور اس کے بچوں کے مستقبل کا معاملہ ہے، یہ ایک حکومت کا معاملہ نہیں ہے۔ آج بلوچستان میں جو کچھ ہو رہا ہے یہ بلوچستان کے مستقبل کا معاملہ ہے، یہ کلچر، یہ حکومت، یہ جو حکومت اس وقت چل رہی ہے جو سست رفتاری کا شکار ہے، جو سلو موشن ہے، بلکہ میں تو کہتا ہوں اس کا کوئی موشن لیس حکومت ہے، یعنی جس کی کوئی رفتار ہی نہیں ہے، یہ کلچر اگر بلوچستان میں 4-5 سال تک چلتا گیا، بلوچستان میں 18 لاکھ نوجوانوں کی بجائے بلوچستان میں 48 لاکھ بے روزگار نوجوان پیدا ہوں گے، بلوچستان میں 62% خوراک سے محروم بچوں کی بجائے 92% خوراک سے محروم بچے پیدا ہوں گے، بلوچستان 86% غربت کی بجائے بلوچستان 100% غربت کی شرح تک پہنچ جائے گا، اور بلوچستان کے لیے شرم کی بات یہ ہے، بلوچستان جناب والا اس کی کیفیت کو سمجھنے کی ضرورت ہے، بلوچستان میں صرف 80 انڈسٹریل یونٹس ہیں، بلوچستان کی ساری اکانومی، بلوچستان کے چولہے کیسے جلتے ہیں، بلوچستان کے لوگوں کی پیشانی پہ، ماتھے پہ خوشیاں کیسے آتی ہیں، ان کے اونٹوں پہ مسکراہٹ کیسے آتا ہے، دسترخوان کیسے سجتے ہیں، یہ بلوچستان کی حکومت چلاتی ہے۔ یہ پی ایس ڈی پی اگر بلوچستان میں رکتی ہے تو لوگوں کے چولہے رک جاتے ہیں، لوگوں کے دسترخوان جو ہیں، لوگوں کے دسترخوان پہ بھوک کا راج آ جاتا ہے، بلوچستان میں بے روزگاری ناچنے لگتی ہے، بلوچستان میں پیاس کا جو ہے راج شروع ہو جاتا ہے۔ آج بلوچستان میں 1 سال سے جناب والا جب سے یہ پی ایس ڈی پی رکی ہے، آپ جائیں لوگوں کے چولہے رک گئے ہیں، بلوچستان کی اکانومی رک گئی ہے، بلوچستان کا پہیہ رک گیا ہے، بلوچستان میں لوگوں کی زندگی، معمول کی زندگی، معاشی زندگی رک گئی ہے۔
اس حکومت میں ہمارے سنجیدہ دوست بیٹھے ہیں, ہم ان حکومت کے اراکین کے خلاف نہیں ہیں. ایک لیڈنگ رول ہوتا ہے. بلوچستان میں کہتے ہیں جی بیوروکریسی, میں کہتا ہوں بیوروکریسی میں بڑے اچھے لوگ ہیں, بڑے اچھے آفیشلز ہیں, بڑے جرت کے ساتھ فیصلے کرنے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن اگر آپ نے پائلٹ, ایک جہاز کا پائلٹ ایک جنابے والا ٹرک کے ڈرائیور کو بٹھا دیا ہے, وہ جہاز کبھی زندگی بھر نہیں اڑے گا. یہ بلوچستان کا جہاز سی پیک ہے, ترقی ہے, ریکو دک ہے, سعودی آئل ریفائنری ہے, بلوچستان میں ساری چیزیں ہیں. بلوچستان میں جو ہے یہ جہاز ٹیک آف نہیں کر رہا, اور آج مہینے سے ہماری کسی شخص کے ساتھ دشمنی. سر میں صاحب, یہ کیا ہے پائلٹ اور ٹرک کا ڈرائیور, کیا مطلب؟ اس کے لیے نہیں, مجھے اس کا نہیں, اس کو وہ واضح کر دیں تاکہ وہ ریکارڈ میں آ جائے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ جہاز کے, اس کا میں نہیں سمجھا اسپیکر صاحب, اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ جہاز کے پائلٹ کو ٹرک پہ بٹھا دیں, وہ ٹرک کو بھی نہیں چلا سکتا. اس کو میں ریورس میں بول دوں گا اگر آپ کو اس طرح اچھا لگتا ہے. اچھا پھر صحیح ہے. دیکھیں جس کا حکومت جو ہے وہ اس کا رول بڑا پدرانہ اور مادرانہ ہوتا ہے. وہ لوگوں کی بھوک پیاس تکلیف مشکلات دور اندیشی دوربینی اور پیش بینی سے کام لیتی ہے. حکومت کے بڑے دل گردے ہوتے ہیں, بڑے جرت ہوتے ہیں. ان کو جناب والا فیصلہ کرنے میں 12 گھنٹے کی کیبنٹ کا اجلاس نہیں چاہیے ہوتا ہے. ان کو 12 منٹ کسی بلوچستان کے جا کے غریب پسماندہ حال بھوکے شخص کے نفس پہ ہاتھ رکھیں, اس کے ہاتھ رکھیں, آپ کو پتا چل جائے گا کہ بلوچستان میں کتنی جلدی فیصلے کرنے کی ضرورت ہے. آج بلوچستان میں جو پی ایچ ڈی پی رک گیا ہے, اس کا ذمہ دار کورٹ نہیں ہے. میرے پاس کورٹ کا فیصلہ پڑا ہے, اور یہ پی ایچ ڈی پی کی ڈسکشن بلوچستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہم اپوزیشن والے ادھر لائے. 40-45 منٹ کی ہماری اسپیچ پڑی ہوئی ہے. ہم نے اس وقت بتایا کہ بلوچستان کو ہم یہ ایک نیا ڈیولپمنٹ ایجنڈا دینا چاہتے ہیں, ایک نیا ڈیولپمنٹ پیراڈائم دینا چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ بلوچستان میں جو لوگ ہمیں ووٹ دے کر آئے ہیں, وہ ابھی تک یہ نہ کہیں کہ ہم بلوچستان کے پیسے چوری کرتے ہیں, 20,000 ٹرانسفارمر کے لیے دے دیں, 10,000 پائپوں کے لیے دے دیں, 2,000 جو ہے وہ سڑکوں کے لیے دے دیں. یہ بلوچستان میں کلچر تھا. یہ سارے پڑھے لکھے لوگ آئے, ہم نے پی ایچ ڈی پی کے لیے آپ کو پالیسی دی, کورٹ نے آپ کو کلیئر کٹ. اس وقت کنٹمپٹ آف کورٹ ہو رہا ہے. 17 مارچ 2018 کو جو کورٹ نے فیصلہ دیا ہے, یہ حکومت توہین عدالت کر رہی ہے, بلکہ عدالت نے آپ کا کام نہیں روکا ہے. عدالت نے 17 مارچ 2018 کے فیصلے میں عدالت نے واضح الفاظ میں لکھا ہے کہ آپ 450 کے قریب اسکیمیں ہیں انفرادی نوعیت کے, یہ پی ایچ ڈی پی سے نکال دے. نمبر ون. نمبر دو, پی ایچ ڈی پی کے حوالے سے, پی ایچ ڈی پی کے حوالے سے کورٹ نے یہ واضح الفاظ میں کہہ دیا ہے کہ آپ تعلیم صحت اور پانی کی جتنی اسکیمیں, جناب والا پی ایچ ای اس کو بولنے دیں, پھر آپ کے پاس آ جائیے. جو دوسری طرف سے موزے زرکان کو باشعور سمجھ کر ووٹ دیا ہے, شکریہ جناب والا. آئندہ آپ کو اگر چیئر مائک چاہیے تو کھڑے ہو کے آپ اسپیکر سے مانگے, بیٹھ کے. جناب والا جی, جناب والا بولنے, جناب والا یہ اپوزیشن ہے. جناب والا, جناب اسپیکر, آرڈر. جناب اسپیکر, یہ جو کہہ رہے ہیں کہ ہمارا لہجہ, یہ میرا لہجہ نہیں ہے. آپ کسی غریبوں کے علاقے میں جائیں, وہ آپ کے گریبان میں پکڑ کر سارے بچن توڑ دیں گے, آپ کی جواب سنیں گے. آپ جناب والا 9 لاکھ بوری گندم کی ذمہ داری اس حکومت پہ عائد ہوتی ہے. 80 ارب روپے اگر لیپس ہونے والے ہیں, اس کی ذمہ داری اس حکومت پہ ہوتی ہے. آج بلوچستان میں اگر لوگوں کے پاس پینے کا صاف پانی نہیں ہے, اس کی ذمہ داری اس حکومت پہ عائد ہوتی ہے. ہمارے لہجے میں جناب والا وہ تلخیاں ہیں
جو ہمارے لوگ ہمیں منتخب کر کے بھیجے ہیں انہوں نے. ہم آپ حرام کے کسی ریگستان میں جائیں, گاؤں میں جائیں, پوچھے, وہ تو سمجھتے ہیں ہم نے آپ کو ووٹ دے کے بھیج دیا. آپ کچھ نہیں کر رہے ہیں, آپ کو فنڈ مل رہے ہیں, یہ جناب والا اخبار ہے. میں تو کہتا ہوں اس پہ انکوائری ہونی چاہیے کہ جی کہتے ہیں کہ 40 ارب کی آتھورائزیشن 33 ارب جاری کر دیے گئے. میں الفیہ طور پر کہتا ہوں میرے ایک دوست کے حلقے میں بھی 40 ارب روپے نہیں گئے. آن گوئنگ میں کیے ہوں گے جناب والا, آن گوئنگ میں 40 ارب نہیں گئے. 40 ارب روپے بہت بڑی بات ہوتی ہے. 33 بلین آپ کی آدھی پی ایس ڈی پی, اور آپ کے پاس یہاں کوئی ایک وائٹ پیپر نہیں ہے اس کو ثابت کرنے کے لیے 40 ارب روپے آپ نے کہاں دیے. آخر ہمارے حلقے بھی آن گوئنگ میں آتے ہیں. ہمارے حلقے میں 10 روپے پانی کے لیے, 10 روپے پانی کے لیے نہیں آئے. 10 روپے ہمارے حلقوں میں ہیلتھ کے لیے نہیں گئے. 10 روپے آپ نے کوئی نئی ملازمتیں آپ نے جو ہے نہیں کریٹ کی ہیں. اب میں جناب اسپیکر آپ کو بتانا چاہوں گا, دیکھیں اس وقت ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آپ اسپیکر ہیں, بیٹھے ہیں, بلوچستان بورانی کیفیت سے گزر رہا ہے. ہم بلوچستان کے معاملات کو اس حکومت کے ہاتھ میں رہنے نہیں دینا چاہیں گے. جس طرح آپ اگر تھوڑی دیر کے وقفہ کر لیں, آپ یو کے پارلیمنٹ میں وہاں کے اسپیکر کا کی ایک رولنگ ہے وہ ذرا دیکھ لیں, اور اس کے بعد آئیں اس طرح کا جرات مندانہ فیصلہ کریں جس کو بلوچستان کی تاریخ میں یاد رکھا جائے. آپ یہ ایک رولنگ دیں گے کہ بلوچستان کی پی ایس ڈی پی کے حوالے سے یہاں پر ایک کمیٹی تشکیل دیں, ہم جا کے کورٹ کے ساتھ نیگوشیٹ کریں گے. ہم نے کورٹ کو پہلے بھی بتایا تھا اور کورٹ اس چیز پہ ایگری ہے. کورٹ کی دوسری توہین عدالت انہوں نے کی ہے کہ کورٹ نے ان کو واضح احکامات دیے تھے کہ اکتوبر اور نومبر کے مہینے میں آپ نے آنے والے پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پلان کے لیے جو ہے اسکیمیں لینی ہیں, اور اسکیموں کی کرائٹیریا بھی انہوں نے دیے, پروفارما بنا کے دیا. لیکن آج تک جناب والا مارچ ختم ہونے کو ہے, لیکن آج تک آنے والے پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پلان کی جو ہے کوئی جو ہے انہوں نے اسکیمیں ابھی تک طلب ہی نہیں کی. جو پارٹیسپیٹری بجٹ میکنگ کا پروسیس ہے وہ بالکل انہوں نے نہیں اپنایا ہے. تو جناب اسپیکر اس وقت آپ کی رولنگ کی ضرورت ہے. پی ایس ڈی پی پہ بلوچستان بحران سے گزر رہا ہے, اس کو حکومت کا مسئلہ نہ سمجھیں, اس کو بلوچستان کا بحران سمجھتے ہوئے آپ نے رولنگ دینی ہے کہ پی ایس ڈی پی پہ ایک اسپیشل کمیٹی بنائیں گے آپ. ہم کورٹ کے سامنے پیش ہوں گے. ہم سارے جو آفیشلز ہیں, کیونکہ حکومت یہ الزام عائد کرتی ہے کہ جی بیوروکریسی اس میں رکاوٹیں ڈال رہی ہیں, بلکہ انہوں نے حکومت تو کبھی کبھی یہ بھی کہتی ہے کہ جی کچھ بڑے طاقتور حلقے ہیں وہ نہیں چاہتے ہیں بلوچستان میں ترقی ہو, انہوں نے پیسے روک دیے. تو آپ سے گزارش یہ ہے کہ بلوچستان نے یہ 40 ارب روپے, 9 لاکھ گندم جو بوری ہے یہ, اس کا حساب بلوچستان میں جتنی بے روزگاری ہے اس سب کے حوالے سے جناب والا آپ نے اس اسمبلی جی, کے حوالے سے دینی ہے تاکہ اس کو ایک منٹ زیر صاحب اس طرح نہیں اٹھے بھائی. آپ کو فلور آپ کو دوں پھر آپ بولیں نا. آپ میرے ساتھ کوآپریشن کر, میں اپوزیشن کے ساتھ کوآپریشن کر رہا ہوں. آپ تو بالکل, میں آپ کو دوں گا زیر, یہ سے نہیں ہے, بڑا مہربانی. میک بند کر دیں. زیر آپ اسمبلی کے رول کے مطابق ہی نہیں جا رہے, آپ اسمبلی کے رول کے مطابق ہی نہیں جا رہے. یہ میک بند کر دیں زیر کے, ویسے آ رہا ہے زبر خان اٹھے آپ, وہ ریکارڈ میں نہیں جا رہا آپ کا, آپ کا اسپیچ ریکارڈ میں نہیں جا رہا ہے, آپ کا میک بند ہے. آپ جو بول رہے ہیں وہ کسی کام کا نہیں ہے, وہ کرے لیکن اسپیکر کے اجازت آپ کو فلور دوں پھر آپ کریں. فلور نہیں دیا میں نے, نہیں فلور نہیں دیا. دیکھو میں آپ کے ساتھ تعاون کر رہا ہوں, میں چاہتا ہوں کہ آپ چیزیں سامنے لائیں, آپ کی باتیں ریکارڈ میں رہیں. سنیے میں سنوں گا لیکن آپ کی بات ریکارڈ میں نہیں آئیں گے. آپ جب میک ہی نہیں ہے, آپ آگے ریکارڈ ہی نہیں ہو رہے ہیں آپ کی باتیں. میں آپ کو فلور دوں پھر آپ لے لیں. زیرے میں سب کو ایک ایک کر کے ٹائم دے رہا ہوں, اس طرح نہیں ہے. چلو آپ بولتے رہے ہم.
شکر شکر جی شکریہ اپوزیشن کا شکریہ چلے جی ایک منٹ بیٹھے ایک منٹ بیٹھے میں فلور آپ کو دوں گا سردار صاحب آپ کو فلور دوں گا ایک منٹ مجھے بولنے تو دیں ایک منٹ میں مجھے ایک بولنے دیں پھر میں آپ کو فلور دے دوں گا ڈرائیور اور ڈرائیور کی پائلٹ والی باتیں ہیں اس کو اسمبلی کی کاروائی سے عزب کیا جائے یہ پارلیمانی اس میں لینگویج میں نہیں ہے اور سر غیر پارلیمانی اور کسی کی ذات نہیں جیسے ابھی جاتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جام کا پہیا جام ہے اسی طریقے سے ہم ان کے اکابرین کے خلاف بول سکتے ہیں کہ فلانے کا پہیا جام ہے فلانے کی ٹانگیں بند حدود کے اندر رہ کے بالکل کریں ہم پہ تنقید کریں سب پہ کریں ان کا حق ہے لیکن ذاتی طور پہ ہم برداشت نہیں کریں گے کہ جام وہ تو باہر کیا ہے ادھر نہیں کیا نہ یہ غلط ہے جی سردار صالح بوتانی صاحب اس کے غیر پہلے تو میں کلیئر کروں کہ میں سینئر منسٹر ہوں ہی نہیں صرف منسٹر ہوں میں کیونکہ آج تک سینئر منسٹر کا پورٹ فولیو میرے نام پہ الاٹ ہی نہیں ہوا ہے اچھا سونی میں آ رہا تھا سینئر کوئی اور ہوگا میں دوسری عرض یہ کہ سر یہ 5 نومبر کو کابینہ کی ایک میٹنگ ہوئی تھی اور اس دن اپوزیشن والے تشریف لائے تھے سی ایم صاحب کے پاس تو وہاں سی ایم صاحب نے ہم چار لوگوں کو جہاں تک مجھے یاد ہے مجھے اسد بلوچ صاحب اور ظہور بلیدی صاحب اور مری صاحب اگر میں غلط نہیں ہوں تو ان کو بھیجا تھا کہ اپوزیشن والوں سے مذاکرات کریں تاکہ ان کا بھی تو میں نے انہیں کہا کہ میں نے کہا جی اپوزیشن والے بھی نمائندے ہیں لوگوں سے ووٹ لے کے آئے ہیں ان کے لیے بھی کوئی بہتر سوچ کی جائے تاکہ ان کو بھی اکوموڈیٹ کیا جائے تو انہوں نے کہا آج پی ایس ڈی پی کا یہاں پہ جو کابینہ کا اجلاس ہو رہا ہے اس میں فیصلے ہوں گے اور اس میں جو ہے ہم ایک ڈیسائڈ کر لیں گے اس کے بعد تو اس میں ڈیسائڈ یہی ہوا کہ جی جو بھی فنڈس ہیں وہ ڈیولپمنٹ کے لیے کوئی خاطر خواہ رقم نہیں ہے اور آن گوئنگ اسکیمس کو دیے جائیں گی جو کہ 70% 80% جو اسکیموں پہ کام ہوا ہے اور جو 7 سال سے 5 سال سے 4 سال سے جو پڑی ہوئی ہیں ادھوری ان کو مکمل کیا جائے گا تاکہ وہ مکمل ہو جائیں اور دوسرے 10-10 کروڑ ہر کانسٹیٹیونسی کو کانسٹیٹیونسی وائز 10-10 کروڑ دیے جائیں گے تاکہ چھوٹے موٹے کام جو ہیں وہ ہو جائیں اور نیکسٹ پی ایس ڈی پی میں جو ہے وہ ڈیولپمنٹ کے لیے کام رکھے جائیں یہ ہوا یہ فیصلہ ہوا یہ باتیں ہوئیں شاوانی صاحب نے مجھے فون کیا نیکسٹ ڈے کہ جی میں آپ سے ملنا چاہتا ہوں تو میں نے انہیں بتایا کہ میں نے کہا جی میں کراچی جا رہا ہوں ایئرپورٹ پہ ہوں تو انہوں نے کہا کہ یہ آپ کی ایک ذمہ داری تھی ہم آپ سے یہ توقع رکھتے ہیں آپ نے کیا کیا میں نے کہا جی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے جہاں تک میرے علم میں ہے کہ 10-10 کروڑ کانسٹیٹیونسی وائز رکھے گئے ہیں اور ڈپٹی کمشنرز کے تھرو وہ ایگزیکیوٹو ہوں گے اور ان پہ وہ وہاں پہ خرچ ہوں گے آگے کیا پالیسی ہوتی ہے میں یہ نہیں بتا سکتا ہوں ابھی اس پہ جب عمل درآمد ہوگا تو پھر میں بھی دیکھوں گا آپ بھی دیکھیں گے اس کے علاوہ مجھے کوئی علم نہیں ہے میں ابھی بھی آن دا فلور کہتا ہوں کہ مجھے اس کے علاوہ کوئی علم نہیں ہے جو پیسے خرچ ہوئے ہیں کہاں میرے گھر میں سردار صاحب آپ سینئر ہیں جو بھی آپ فیصلے ہوں گے وہ ہاؤس میں آ کے پاس ہونے کے بعد آپ ڈیلیور کر دیں گے یا ڈیوالو کر دیں گے ڈی سی او کو یا جس طرح پروگرام جو پی ایس ڈی پی بنی ہوئی ہے اس کا کیا پوزیشن ہے وہ اور یہ ڈی سی کو پیسے دے رہے ہیں اسمبلی سے پاس ہوئی ہیں کیا اس میں کیونکہ ہاؤس کے پاس جی کابینہ نے پاس کی ہیں اس بارے میں اس کے بعد اسمبلی سے پاس ہونی چاہیے جناب اسپیکر اس بارے میں مزید جو ہے وزیر اعلیٰ صاحب اختیار رکھتے ہیں اور پی این ڈی منسٹر بھی وہی ہیں وہی پالیسی اور وہی بتا سکتے ہیں مجھے اس میں کوئی اختیار حاصل نہیں ہے کہ میں عرض کر سکوں میں نے جہاں تک میرا اختیار تھا جہاں تک میری معلومات تھی میں نے آن دا فلور وہی کی بات کہی ہے اس کے علاوہ میرے پاس اور کوئی نہیں ہے تھینک یو ویری مچ جی وزیر اعلیٰ صاحب سے ہی میٹنگ کی تھی انہوں نے ایک کمیٹی بنائی وزیر اعلیٰ صاحب نے اور وہ کمیٹی کے اندر سردار صاحب ان کا سربراہ تھا اسد بلوچ اس میں تھے عبدالخالق ہزارہ تھے
ہمارے محترم زمرہ خان اچکزئی تھے، نصیب اللہ خان مری تھے، اور پانچ اس کے ممبران تھے۔ سردار صاحب کو جس طرح سردار صاحب نے خود فرمایا، بالکل اسی طرح میں نے اس سے پوچھنے کی کوشش کی کہ اس کمیٹی کو جب بنایا گیا تو اس انہوں نے کیا فیصلے کیے۔ جس طرح ابھی سردار صاحب نے جواب دیا، بالکل یہ من وہن مجھے بھی انہوں نے اسی طرح ہمارے محترم نے کہا۔ جناب اسپیکر صاحب، جب سردار صاحب خود کہتا ہے کہ مجھے باقی کوئی علم نہیں ہے، ہمیں بھی علم نہیں ہے اور اس کمیٹی کے سربراہ کو بھی علم نہیں ہے کہ ہمیں کتنے پیسے دی گئے، اور آپ اس وقت جو چیئر کر رہے ہیں، اسپیکر ہے، اس کرسی پہ بیٹھے ہوئے، آپ کو بھی علم نہیں ہے، تو میں کہتا ہوں کم از کم بلوچستان کے عوام کے ساتھ یہ دھوکہ کیا جا رہا ہے۔ اور جی وہ کمیٹی جناب اسپیکر صاحب، جناب اسپیکر صاحب وہ کمیٹی جو وزیر اعلیٰ صاحب نے کابینے سے اٹھ کر، کابینے سے فیصلہ لے کر ہم لوگوں سے ایک گھنٹہ ملاقات کے بعد بنائی، آج وہ کمیٹی لا علمی کا اظہار کر رہا ہے، تو یہ ظلم نہیں ہے اور کیا ہے؟ وہ کہہ رہا ہے ہر ضلعے کو 10-10 کروڑ بھیجے، چاہے اپوزیشن کے چاہے گورنمنٹ کے۔ جناب اسپیکر، اگر 10-10 کروڑ کا حساب لگا، میں کہہ رہا ہوں کہ ہاؤس سے پاس ہوئے نہیں ہوئے میں اس ہاؤس کے۔ نہیں نہیں جناب اسپیکر صاحب، اور دوسری بات اہم یہ ہے کہ جس طرح ثنا بلوچ نے آپ کو اخبارات دکھائے کہ 33 ارب روپے ریلیز کیے گئے مختلف مد میں، تو یہ 10-10 کروڑ کے حوالے سے اگر آپ، جی ملک صاحب یہ باتیں سارے ہو گئے ہیں، ملک صاحب یہ باتیں ریپیٹ ہو رہے ہیں نا۔ باقی 31 ارب روپے کدھر گئے ہیں؟ ریلیز کی گئی ہے وہ کس، وہ اس کا کوئی اتا پتا ہے؟ وہ اس کے لیے تو ہمیں اس کے لیے جواب چاہیے جناب اسپیکر صاحب، اس کمیٹی کا جواب چاہیے۔ ملک صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا نا، جناب اسپیکر صاحب، ملک صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا، اس طرح نہیں کریں نا آپ لوگ، اس طرح بھی نہیں کریں۔ جی نواب صاحب، جی نواب صاحب، دیر سرے ہو، آپ کی سربراہی میں، ہم چاہتے ہیں کہ آپ کی سربراہی میں پی ایس ڈی بی کے لیے ایک کمیٹی تشکیل دی جائے جس میں حزب اختلاف اور حزب اقتدار کے اراکین ہوں، اور وہ فیصلہ کرے کہ اراکین اسمبلی کو ترقیاتی عمل میں کتنا حصہ دار بنایا جائے گا۔ جی شکریہ نواب صاحب۔ جی آپ بات کر رہے ہیں۔ جی شکریہ جناب اسپیکر صاحب، ہمارے اپوزیشن کے دوستوں نے بہت اچھی طریقے سے اپنے جو ویو تھا یا اپنی جو باتیں تھی وہ سامنے رکھی، پی ایس ڈی پی کے حوالے سے، کوئٹہ میں واٹر سپلائی، ایجوکیشن، ہیلتھ، اور بہت سے ایسے باتیں بھی کی کہ جی جہاز میں ٹرک کا ڈرائیور یا ٹرک میں جہاز کا ڈرائیور بٹھایا گیا، ہم نے جہاز میں جہاز کا ہی پائلٹ بٹھایا ہے، کوئی ٹرک کا نہیں بٹھایا ہوا ہے ہم۔ وہ بات صاحب، ہم نے آپ کی ساری باتیں بہت آرام سے سنی، آپ اگر ہمیں 5-10 منٹ دے دے تو ہم آپ کو بتائیں گے، نہیں تو آپ اپنی باتیں کرتے رہیں، ہم سنتے رہیں گے۔ میں آپ کو پی ایس ڈی پی کے بارے میں بتا دوں، کدو صاحب، اسپیکر صاحب، یہ پی ایس ڈی پی کب بنی ہے؟ پہلے تو ان سے یہ پوچھنا چاہیے تھا کہ پچھلے گورنمنٹ میں یہ پی ایس ڈی پی بنی ہے، یہ ہماری گورنمنٹ میں نہیں بنی ہے، اور پی ایس ڈی پی بنانے کا حق ڈپارٹمنٹ کے تھرو ٹریجری بینچز کو ہوتا ہے، کسی بھی ایم پی اے کو حصہ نہیں مل سکتا، یہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے، اور یہ پلاننگ کمیشن کی جو طریقہ کار ہے یا ان کی پالیسی کے تحت جو بھی پی ایس ڈی پی بنتی ہے، اپنے حکومت خود اپنی پالیسی کے تحت بناتے ہیں۔ ایک ایم پی اے اگر بیٹھا ہوا ہے، آپ سے اگر عوام پوچھتا ہے تو عوام آپ سے پوچھے گا کہ آپ جو ہے خان، یہ سارے پی ایس ڈی پی کے ساتھ زیادتی ہیں، یہ اس ایوان کے ساتھ زیادتی ہے، اور اگر آپ صرف حزب اقتدار کو آپ ترقیاتی عمل میں شامل کرنا چاہتے ہو تو آپ ہمیں کہو تم چھٹی کرو، ہم اس طرح چھٹی نہیں کریں گے، ہم ادھر بیٹھ جائیں گے۔ زمرو خان دیکھیں، یہاں پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کا محکمہ جس کے پاس ہو وہ آ کر ہمیں جواب دے۔ میں نے 3 دفعہ ابھی ہائی کورٹ کی پیشیاں بھگت کے یہاں بیٹھا ہوا ہوں کہ پی ایس ڈی پی پہ کیا کیا تحفظات ہیں، کس طریقے سے انہوں نے کہا کہ کس طرح استعمال کریں۔ ہم میں گیا تھا، حاجی صاحب حاجی محمد خان گئے تھے ہمارے ساتھ، ہیلتھ منسٹر گئے ہمارے ساتھ، ہوم منسٹر گئے، ہم نے وہاں کھڑے ہو کے اس پہ بات کی ہے۔ میں یہ سے بات نہیں کرنا چاہتا ہوں، نواب صاحب آپ تو ہمارے محترم، آپ کے ساتھ تو ہم نے وہ وقت گزارا ہے کہ وہ ایک تاریخی وقت ہے جو وقت تھا جو ہم نے آپ کے ساتھ ایک ایز اے منسٹر کام کیا۔
میں یہ نہیں کہتا ہوں، لیکن وقت چینج ہوتا ہے. خود آپ کے اس ہاؤس کے ممبر گئے تھے جس انہوں نے سپریم کورٹ میں کیس دائر کیا، اس میں میں بھی تھا. اس نے ایک فیصلہ دیا ہوا ہے کہ انڈیویجول کیسز جس طرح ثنا صاحب نے کہا کہ نہیں ہونا چاہیے، آپ جو بیٹھے ہوئے یا ایم پی ایز ہیں یہ قانون سازی کر سکتے ہیں، یہ نالی نہیں بنا سکتا، یہ ٹرانسفارمر نہیں دے سکتا، یہ روڈ نہیں بنا سکتا، یہ قانون ہے. میں نہیں کہتا ہوں، یہ سپریم کورٹ کہہ رہا ہے، یہ پلاننگ کمیشن کی پالیسی ہے. ابھی میں کس طرح کہہ دوں کہ ایک ایم پی اے پہ ہم تقسیم کریں گے؟ کوئی ایم پی اے پہ تقسیم نہیں ہو رہا ہے. کنسٹیچوئنسی وائز آپ بتا دیں، ہم بیٹھیں گے، ہم آپ کو کہیں گے کہ جی بھی اس طرح یہ تقسیم ہوتی ہے. پیس ڈی پی کس طرح بنا؟ آپ کے خود آپ کی بیوروکریسی نے جا کے آپ کے دور میں ہی پچھلے دور میں یہ بیان دیا کہ جی یو ایس بی ہے یا یو ایس بی کے تھرو یہ پی ایس ڈی پی بنی ہے. اور پھر ہائی کورٹ نے کہا کہ یہ کس طرح کی پی ایس ڈی پی ہے جو اس طرح بنتی رہی ہے، جو ایک رات میں دو رات میں بنتی ہے. ہم ابھی بیٹھے ہوئے دیکھ رہے ہیں کہ اس کمزوریوں کو کس طرح ختم کیا جائے جو پچھلے حکومت کے ہمارے وراثت میں ہمیں ملی ہوئی ہے. ہم ہائی کورٹ میں ہم نے کہا کہ جی ہمیں اجازت دی جائے کہ جو فلڈ آئی ہوئی ہے اس فلڈ کے تحت ہم ایگریکلچر کو جو ہے آباد کریں. یہ نصیر صاحب تھے، میں نے ان کو کہا تھا کہ آپ آ جائیں، لیکن انہوں نے کہا کہ جی وہ لیٹ ہو گیا تھا، یہ باہر گئے ہوئے تھے. ہم نے یہ کہا کہ جی آپ جنگلات کو بچانا ہے، ہم نے اپنے اس سسٹم اس سیکٹر کو جہاں پہ ہر سیکٹر جو ہے بلوچستان کے عوام کے لیے ایک اہمیت رکھتی ہے، ہم جانتے ہیں ہم نے قربانیاں دی اس سسٹم کے لیے. ہم وہ پارٹی ہے جو ہزاروں کی تعداد میں ہم نے یہاں پہ شہدا دیے ہوئے. ہم سے کون وہ پوچھ سکتے ہیں کہ ہم بلوچستان کے حقوق کی جو ہے وہ بات کریں گے اور ان پہ سودا کر کے فیڈرل کو چھوڑ دیں گے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ہے. ہم اس وزارتوں کے لیے نہیں بیٹھے کہ صرف وزیر بن کے یہاں پہ آ کے اپنے تنخواہ اور اپنے جو ہے پیسے لے کے اور اپنے گھر میں آرام سے بیٹھ جائیں. ہم نے یہاں قربانیاں دی، ہم نے شہدا دیے. کس نے اتنی شہدا دیے جو ہماری پارٹی کے ساتھ جو وہ اگر کمپیئر کرنا چاہے؟ ہم نے پختونخوا میں دیے، ہم نے کراچی میں دیے، ہم نے عوام کے حقوق کے لیے دیے. ہم صرف باتیں نہیں کرتے ہیں. خدا کرے اگر اس حکومت میں بھی، میں آپ کو حلفیہ کہتا ہوں کہ اگر اس بلوچستان کے عوام کا فائدہ اس میں نہ ہو تو حلفیہ کہتا ہوں کہ ہم یہاں پہ وزارت نہیں کریں گے. ہمارے پارلیمانی لیڈر بیٹھا ہوا ہے، ہم نے جام صاحب کے ساتھ بیٹھ کے یہی فیصلہ کیا ہوا ہے. آپ کا جو مغربی روٹ ہے جام صاحب نے اس پہ سٹینڈ لیا ہوا ہے. آپ کے این ایف سی پہ کس نے سٹینڈ لیا ہوا ہے؟ ہماری حکومت نے جام صاحب کی سربراہی میں یہ جو ہے ایکشن لیا ہوا ہے کہ جی ہمیں این ایف سی ایوارڈ ملنا چاہیے. یا آج کا اخبار پرسوں کا اخبار دیکھ لیں اور آپ کہتے ہیں کہ 33 ارب روپے کس طرح ریلیز ہوئی ہے. یہ ہائی کورٹ نے کہا کہ آپ نے نئی اسکیم کوئی نہیں دینی ہے، آپ 80% ان گوئنگ میں جائیں، اور ان گوئنگ وہ ان گوئنگ جو 10 سال 5 سال 3 سال سے جو چل رہی ہیں 10 سال سے جو ہے ان کو آپ ڈیلیٹ کر دیں، جو اسکیم کمپلیٹ نہیں ہو رہا ہے جس کا کوئی وجود. یہاں پہ آپ لوگوں نے ایسے اسکیمات ان گوئنگ میں دی ہیں جو 15 سال سے چل رہے ہیں اور کمپلیٹ نہیں ہو رہے ہیں. آپ سے پوچھتا ہوں، آپ کی حکومت نے دی ہے؟ آپ اس 15 سال پہلے والی حکومت کی کارکردگی اٹھا لے، کس نے دی ہے؟ وہ میں نے تو نہیں دی، میرا ایک اسکیم بھی ان گوئنگ کا نہیں ہے. جب ہائی کورٹ، آپ ایک منٹ مجھے، بڑے جام صاحب کی حکومت جی، پہلے بڑے جام صاحب کی حکومت تھی، میں آپ کی بھی حکومت تھی بھائی، آپ کی حکومت تھی، جمعیت کی حکومت تھی، سب کی حکومت تھی. کیوں آپ اپوزیشن میں؟ ہم اس وقت بھی اپوزیشن میں تھے، 2002 کی اسمبلی آپ دیکھ لیں جناب. پچھلے سال کی نیشنل پارٹی کی مسلم لیگ نین کی حکومت تھی. میں یہ نہیں کہتا ہوں، آپ تھوڑا سا بات سن لیں، میں آپ کو اگر اس بات میں کوئی فرق ہو تو آپ بالکل کہہ سکتے ہو. جب وہ اسکیمات آئی، اس اسکیمات میں ہماری کمیٹی بیٹھی، ہمارے نوابزادہ طارق خان مقصد صاحب تھے، ہمارے چیف سیکرٹری صاحب تھے، ہمارے ای سی ایس تھے، ہر ممبر نے جا کے اس کی نشاندہی کی کہ جی جو غلط اسکیمات ہیں، جو غلط طریقے سے ہر سال اس پہ پیسے ڈرا ہوتے ہیں اور اس کی کوئی کمپلیشن نہیں ہے، ان کو ختم کیا جائے. اور ہائی کورٹ نے یہ بھی کہا کہ 3 سال 4 سال 5 سال میں جو اسکیمات ہیں ان گوئنگ، اس کو مکمل کر دو، ختم کرو کہ نیکسٹ پی ایس ڈی پی آپ کی صحیح بن جائے اور ایک پراپر طریقے سے ہم اس پہ کام کر رہے ہیں. ہمیں بھی نہیں ملی ہے، ہم نے نیا اسکیم مجھے کوئی نہیں ملا ہے، میں صحیح کہتا ہوں. لیکن ہمارے جتنے بھی پیسے گئے ہوئے، آپ آ جائیں، آپ کو ایس ایس کے ساتھ بٹھائیں گے، آپ کے جتنے اپوزیشن ممبرس ہیں، آپ کے جو پارلیمانی لیڈر تھے پارٹی کے، آپ آ جائیں، ہم دیکھیں گے کہ کتنے پیسے ریلیز ہوئے. میرا بھی ان گوئنگ کوئی اسکیم نہیں، آپ لوگوں کی اسکیموں میں گئے جو پرانے ہیں. یہ پی ایس ڈی پی کا طریقہ کار یہی ہے کہ جب نیکسٹ پی ایس ڈی پی بنے گی اس میں مشاورت ہلکا وائز کریں گے. یہ میں، ہم اپنے جتنے بھی سینئر ممبرز یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب کو ہم یہی کہیں گے کہ اگر ہر کنسٹیچوئنسی میں اتنے پیسے خرچ ہوں گے جتنے ہمارے کنسٹیچوئنسی میں ہوں گے، یہ آپ کے ساتھ وعدہ ہے. لیکن یہ نہیں ہے کہ آپ کی مرضی کے مطابق خرچ ہوگا.
کون سی پالیسی ہے، کون سا قانون ہے کہ آپ کی مرضی کے مطابق میں اسکیم دے دوں؟ کوئی نہیں ہے. اور دیکھو گورنمنٹ نے آپ لوگوں کو تامل سے سنا، آپ گورنمنٹ کو سنیں. جناب اسپیکر، صرف ہمیں یہ گورنمنٹ گورنمنٹ کا منسٹر ہے، اس کو دفاع کرنے دو. زمرک صاحب مہربانی کر کے یہ بھی بتا دیں کہ ہمارے حلقوں میں جو وہ تو اپنے گورنمنٹ کا منسٹر ہے، اس کو ہماری مرضی سے نہیں ہوں گے، ہم ڈیمانڈ نہیں کر رہے. ہم جناب کتنا خندہ پیشانی سے آپ لوگوں کو سنا، آپ لوگ سن تو نہیں. ہمارے حلقوں میں خرچ کس کی مرضی سے ہوں گے، اس کی وضاحت کر لیں، اس کی وضاحت کر لیں. ہمیں نہیں چاہیے، ہم تجویز بھی نہیں دیں گے، ہم تجویز بھی نہیں دیں گے، ہم اپنی مرضی کا دعویٰ بھی نہیں کریں گے. صرف زمرک صاحب یہ واضح کر دیں کہ وہ ہوگی کس کی مرضی سے. آپ موقع تو دے دیں، اب آپ اس کو واضح کر دیں کہ کس کی مرضی سے ہوں گے. وہ مجھے اس کا نام بتا دیں، میں اس کو جا کے اپنے تجربہ بتا رہا ہوں. یار ابھی تک اس کو ختم تو کرنے کوٹ کے فیصلے کو، کوٹ کے فیصلے کو غلط پڑھائیں. دیکھیں کوٹ کے فیصلے کو، میں یہ میرے پاس فیصلہ ہے جناب اسپیکر، دیکھیں اس طرح نہ کریں. یہ کورٹ کی عدالت کی بھی توہین ہوگی کہ اسمبلی میں ہم سب بیٹھے ہیں، ہمارے سامنے کورٹ کا فیصلہ پڑھاؤ اور اس کی کوئی غلط تشریح کرے. جناب اسپیکر دیکھیں، جس طرح میرے محترم دوست نے کہا کہ پی ایس ڈی پی، دیکھیں اسپیکر صاحب، پی ایس ڈی پی بھی جتنی تفصیل سے دیکھیں ہاؤس کو. زمرک صاحب دیکھیں، میں آپ کو مختصرا دیکھیں، میں آپ کے بلا کے لیے بات کر رہا ہوں کہ آپ کورٹ کے جو بھی پالیسی آئی تھی، کورٹ کا فیصلہ آیا تھا، اس کو غلط ٹرانسلیٹ نہیں کریں، غلط ایکسپلین نہیں کریں. میں ابھی آپ کو بتا رہا ہوں انہوں نے کیا کیا نہیں کیا. دیکھیں آپ کو یاد ہوگا کہ 45 منٹ یہاں پر پی ایس ڈی پی پہ تفصیلی جو ڈسکشن ہم نے، کوئی 45 منٹ کی صرف میری سپیچ تھی، کوئی 6 سے 7 گھنٹے اس اپوزیشن کے بعد. آپ مجھے سن لیں، بعد میں تقریر کریں بعد میں. میرا گلا ویسے بھی آج خراب ہے، موقع آپ کو دوں گا. لیکن دیکھیں دو چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں جناب والا. کورٹ نے 17 مارچ 2018 کو جو فیصلہ دیا تھا، وہ فیصلہ بڑا واضح ہے. وہ فیصلہ یہ ہے کہ یہ حکومت جو پی ایس ڈی پی بنی تھی، اس سے 450 اسکیمیں نکال دیں، نمبر ون. نمبر دو، کورٹ نے واضح طور پر کہا تھا کہ 3 شعبے، تعلیم، صحت اور پانی، یعنی پی ایچ ای واٹر اینڈ سینیٹیشن، اس کے جتنی بھی اسکیمات ہیں یہ آپ فوری طور پر شروع کریں، اس پہ ہم کوئی قدغن نہیں لگاتے. ایک یہ دوسرا فیصلہ. تیسرا فیصلہ کورٹ نے یہ دیا تھا کہ آپ جو ہیں، کیونکہ پی ایس ڈی پی بلوچستان کی تاریخ میں ہی غلط بنتی چلی آ رہی ہے، یہ لولی پاپ والا طریقہ کار ہے، جس طرح یہ 10 کروڑ 15 کروڑ 20 کروڑ، ہم یہاں پر کروڑوں کے لیے نہیں آئے. میں نے اس دن ہم کہا تھا کہ ہم منتخب ہو کے آئے ہیں، خدا جانتا ہے ہم بلوچستان کو ایک پولیٹیکل اور ڈیولپمنٹ کلچر دینا چاہتے ہیں، بلوچستان کے ماتھے سے یہ کالک دھونا چاہتے ہیں کہ بلوچستان میں ایم پی ایس پیسے لیتے ہیں. ایم پی ایس نہیں لیتے، ایم پی ایس کے علاقوں میں ہوتا ہے. کورٹ نے فیصلہ دیا تھا کہ جناب والا نئی پی ایس ڈی پی کے لیے ایک طریقہ کار ہے، وہ طریقہ کار پر عمل درآمد کر کے اکتوبر اور نومبر کے مہینے میں بلوچستان کے تمام محکموں سے آپ تجاویز لے لیں، وہ پلاننگ وہ پی این جی میں. سر میں اور حوالے ہوئے ہیں، وہ کھڑا ہے اور دوسرا درمیان میں اصغر صاحب وہ کورٹ کے دیکھیں، کم از کم یہ تو فائنل کرنے دیں. میں آپ کو فائنل کرنے دیں. سمرو خاموش ہیں، کیا کہتے ہیں؟ آپ کا آواز ہی نہیں نکل رہا ہے، آپ کا مائک چھین لیا. جناب اسپیکر صاحب اور جناب اسپیکر صاحب پھر آپ بیٹھ کے بات کر رہے ہیں. جناب اسپیکر صاحب کب تک یہ بولتے رہیں گے؟ سر میں مالک کو اپنا سمرک صاحب زمرک کو کمپلیٹ کرنے دے، پھر آپ اس پہ. نہیں سر دیکھیں یہ آؤس، یہاں پہ سارے لوگ گواہ ہیں، یہاں پریس بھی ہے. میں دوبارہ یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ ہم نے لاسٹ جو سپٹمبر میں ہماری ڈسکشن ہوئی تھی، ہم نے ایک کلیئر کٹ فارمولا دیا تھا کہ بلوچستان میں ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ پروفائل نکالیں. نہیں 10 کروڑ 15 کروڑ والی بات نہیں چلے گی، ہمیں 50 کروڑ روپے نہیں، 1 ارب روپے بھی دے دیں. یہاں پہ تفصیلی ڈسکس ہوا ہے، سارے چیزیں آپ کے پوائنٹ بھی آ گئے. سیکرٹری اسمبلی آپ اے سی ایس کو لیٹر لکھیں
کہ جتنے نیو اسکیمز پہ اب تک جو پیسے ریلیز ہوئی ہیں یا اسکیمیں اناؤنس ہو گئے یا ٹینڈر ہو گئے ہیں ان کا تفصیل اگلے اجلاس میں دے دیں کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں, اور کورٹ کے فیصلے اور پی ایس ڈی پی میں جو نئے اسکیمیں ان کو دے دیں اسمبلی. اب ایجوکیشن اور سوالات پہ جاتے ہیں سر. دیکھیں میرے کہنے کا مقصد یہ تھا, میرے کہنے کا مقصد یہ تھا کہ ان تین شعبوں میں پابندی نہیں تھی, آٹھ مہینے سے کیوں ایجوکیشن کی چیزیں نہیں آ رہی؟ یہ سارے لکھے اپنا کتنا ہوا ہے, پھر ہم دیکھیں گے کہ کیا اس میں آگے اس میں ڈسکس کریں گے. آٹھ مہینے سے واٹر اینڈ سینیٹیشن پی ایچ ای کی کیوں نہیں آ رہی؟ ایجوکیشن کے سیکرٹری صاحب نے, بڑے ڈائنامک سیکرٹریز ہیں, انہوں نے بولے صاحب ابھی وہ آ جائے نا, تفصیل آ جائے, میں پھر آپ کے ساتھ بیٹھ کے یہاں پہ اگلے دو دن بعد اجلاس میں. وقفہ سوالات, لاکھوں کے لیے پانی, کیوں اس طرح وہ چیزوں پہ لے جاتے نا, اس کو ریکارڈ آنے دیں نا, آپ ریکارڈ آنے دیں, ریکارڈ آنے دیں پھر اس پہ بات کریں, آپ ریکارڈ آنے دیں, ریکارڈ آنے دیں پھر بات کرتے ہیں. باقی کاروائی نہیں کرنی ہے کیا؟ دیکھو میرے دوست اختر لانگو صاحب نے کہا کہ یہ کس کی مرضی کے مطابق یہ جو فنڈ تقسیم ہو رہا ہے, یہاں پہ کسی کی مرضی نہیں چلے گی, نہ میری مرضی نہ آپ کی مرضی, میں بھی اپنے مرضی سے یہاں پہ جو ہے ہر ڈپارٹمنٹ جو ہے اپنے کنسپٹ پیپر بناتے ہیں, اپنے ایریاز کے جو ہے سروے کرتے ہیں, اس کے مطابق وہ اسکیمات سبمٹ کرتے ہیں, اور اس کے مطابق جو آپ کے حلقے میں شاید اسکول کی ضرورت ہو تو وہاں پہ اسکول کا جو ہے اے ڈی او بیٹھا ہوا ہے, ہیلتھ کا ہیلتھ آفیسر بیٹھے ہوئے ہیں, بی این آر کے ایکسین بیٹھے ہوئے ہیں, اریگیشن کا ایکسین بیٹھا ہوا ہے, پبلک ہیلتھ کا بیٹھا ہوا ہے, یہ سارے جو ہے یہ جو پیسے خرچ ہوتے ہیں یہ تھرو ڈپارٹمنٹس خرچ ہوں گے. آپ اپنے اگر کوئی آپ کی کوئی اسکیم ہو, آپ کے عوام کی کوئی مجبوری ہو, آپ اسی ڈپارٹمنٹ کو اپروچ کر سکتے ہو, اس ڈپارٹمنٹ کے سیکرٹری کو کہہ سکتے ہو کہ جی اپنے ایکسین اپنے ڈائریکٹرز کو کہہ دے کہ جی وہ اس ایریا کی سروے کرے, اگر وہاں پہ ضرورت پڑی آپ کو اسکیم دے دیں گے اسے کنسٹیچوئنسی میں, نہ میری مرضی کے مطابق خرچ ہوں گے اور نہ آپ کی مرضی کے مطابق خرچ. میں بھی حق نہیں رکھتا ہوں کہ میں پیسے لے کے اور خرچ کروں, یہ طریقہ ہے پی ایچ ڈی پی کا. اور جس طرح ثنا صاحب نے کہا, ثنا صاحب میں نے ان گوئنگ میں آپ کو بات کی تھی, ہائی کورٹ نے بالکل یہ فیصلہ دیا ہوا ہے کہ ہیلتھ ایجوکیشن اور جو ہے واٹر سپلائی اور امن امان کے حوالے سے جو ڈپارٹمنٹ انہوں نے ٹاپ پرائیورٹی پہ جو کی سیکٹر رکھے تھے کہ اس میں خرچ کرو, اور یہ بھی فیصلہ کیا ہوا ہے کہ انڈیویجول اپنا زمرک سر کتنا خرچ ہوا ہے ایجوکیشن, ایجوکیشن مجھے ایجوکیشن کے منسٹر صاحب بیٹھے میرے خیال میں بہتر یہ ہے کہ ہم اس پہ ویسے کر لیں. دیکھو مجھے تو پائی پائی کا اسپیکر صاحب آپ نے ریکارڈ منگوایا, آپ کو دو دن میں ریکارڈ مل جائے گا آپ کو, لیکن میں طریقہ کار بتاتا ہوں. میں تو میرے خیال میں بہتر اسپیکر صاحب کوئی منشی نہیں ہوں کہ میں منشی بیٹھ کے ادھر پیسوں کا بتائیں, آپ گورنمنٹ ہیں, قانون سازی کرنا میرا کام, قانون سازی کرنا, میں نے پیسوں کا حساب کتاب نہیں رکھنا ہے, یہ آپ کو بتا دوں, ان کو بتا دے میں یہاں قانون سازی کر رہا ہوں. زمرک صاحب آپ گورنمنٹ ہیں, آپ کو ایک اچھے سے جواب دینے ہوتے ہیں. اسپیکر صاحب آپ مجھے سن لیں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آیا ایجوکیشن ہیلتھ اور امن امان پہ پیسے خرچ ہوئے ہیں ڈیولپمنٹ میں؟ تفصیل مل جائے تو میرے خیال میں پھر اس کو ہم لے کے پھر اگلا وہ کریں. دیکھو وہ تو پیسوں کی خرچے کی بات کرتے ہیں, وہ تو آ جائے گا, ہمارا ایس ایس صاحب ہمارے وہاں پہ بیٹھے ہوئے, ان کو سب کچھ پتہ ہے اگر ڈیولپمنٹ اور نان ڈیولپمنٹ کا. میرے خیال میں ریکارڈ آ جائے گا پھر ہم بتا سکتے ہیں کہ آپ گورنمنٹ کو اس طرح کہہ رہے ہیں, گورنمنٹ اس طرح نہیں ہے, اس نے کام کیے ہوں گے. فائنینس تو پیسے ریلیز کرتا ہے, اس کا کام نہیں ہے. نہیں جب ایک رولنگ آ گیا کہ وہ چیزیں آ جائیں, وہ تو ہو گئے نا, اب سارے چیزیں کلیئر ہوں گے کیا اپوزیشن صحیح ہے غلط ہے. ہم نے کورٹ کے آرڈر کے مطابق, جناب اسپیکر اگر آپ کوئٹے کے حوالے سے لے لیں, جیسے ملک صاحب نے اپنی باتوں میں کہا کوئٹے میں کوئی 200 سے زیادہ ٹیوب ویل پچھلی حکومتوں کے دوران بور ہوئے تھے, یہ آن گوئنگ اسکیم ہے, بور ہوئے ان کی باقی جو سامان ہے وہ مسنگ تھے, ان کے حوالے سے ہم نے اسی فلور پہ بات کی تھی, وہ بھی آن گوئنگ اسکیم ہے, گورنمنٹ کے اربوں روپے اس پہ لگ چکے ہیں.
یہاں پہ منسٹر فائنانس ہمارے دوست ہیں، بھائی ہیں عارف جان، انہوں نے اسی فلور کے اوپر کھڑے ہو کر، منسٹر پی ایچ ای صاحب ابھی اٹھ کے چلے گئے، انہوں نے بھی یہ کہا، زیرے نے بھی یہ بات کی، انہوں نے کہا کہ ہم فوراً جو ہے اس پہ پیسے ریلیز کر رہے ہیں تاکہ 250 ٹی ویل جو کوئٹہ شہر میں بند ہیں ان کو فوراً اسٹارٹ کر کے کوئٹہ شہر کے لوگوں کی جو پانی کی ضروریات ہیں ان کو پورا کر سکیں۔ آج دن تک ان 250 ٹی ویلوں کے لیے جو ہے واسا کو ایک ٹکا انہوں نے ریلیز نہیں کیا۔ ہمارے شیلٹر نے اسکولس، منسٹر صاحب بیٹھے ہوئے، زمرک بھائی نے کہا کہ آپ ڈپارٹمنٹ کو کہہ دیں، ہم نے کوئی ان سے چیک نہیں مانگا کہ ہمارے اکاؤنٹ میں ڈال دیں، ہم نے ڈپارٹمنٹ کو کہا ہے شیلٹر لیس اسکول اس کوئٹہ شہر کے، بالکل آپ کی کوئٹہ شہر کے اندر کوئی مسئلہ نہیں ہے، جن کی نہ بلڈنگ ہے جن کی نہ زمین ہے، وہ اسکول کرائے کے بلڈنگوں میں چل رہے ہیں، ان کے لیے ایک ٹکا انہوں نے نہیں دیا ہے۔ جو مسنگ فیسلٹیز والے ہمارے اسکولس تھے، ہم نے زمرک بھائی کے آئیڈیا کے مطابق ہی ہم نے ای ڈی او صاحب کو دیے، ادھر سے ان کے کانسیپٹ پیپر بن کے آ گئے ہیں سیکٹری ایجوکیشن کے آفس میں، اس پہ ان کی جو ہے ڈی ایس سی کی میٹنگز بھی ہو گئی ہیں، تمام چیزیں ہو گئی ہیں، لیکن ٹکا ان کے لیے پیسہ نہیں دیا گیا ہے، کیونکہ ان کا تعلق جو ہے اپوزیشن کے حلقوں سے ہے۔ کیا اپوزیشن کے حلقوں کے لوگوں نے یہ گناہ کیا ہے کہ ہمیں ووٹ دیے؟ کیا ان کا یہ حق نہیں بنتا ہے جتنا زمرک کے حلقے کے لوگوں کا بنتا ہے؟ اور وہ فارسی میں کہتے ہیں کہ کردن رہو گفتن رہو بسیار فرق ہے، زمرک بھائی ہمیں پتہ ہے اسکیمیں کیسے ڈلتی ہیں، جو آئیڈیا آپ ہمارے لیے سجیسٹ کر رہے ہو، میں دعا گو ہوں کہ اللہ کرے اللہ آپ کو اتنی اخلاقی جرات دے کہ آپ خود بھی اس پہ عمل کریں۔ آپ لوگوں کی تو پی سی ون جو ہے ٹوکریوں میں بھر بھر کے، رات کو آپ لوگ پی این ڈی ڈپارٹمنٹ جاتے ہو، پانچ سال گزارا ہے اپوزیشن، ٹوکریاں بھر بھر کے آپ پی سی ونوں کی جو ہے وہاں پہ پی این ڈی ڈپارٹمنٹ میں رہ کے مجبوری ہوتی ہے، اور ہمارے لیے یہ فارمولا، اپنے لیے وہ فارمولا، یہ کوئی فارمولا نہیں ہے، سب کے علاقوں میں ہم نے آج یہ طے کیا ہے کہ بلوچستان میں ایک ہی حکومت چلے گی، ایک ہی طریقہ کار کے مطابق چلے گی۔ جی یہ پرانی روش جو ابھی آپ کو چینج کرنا پڑے گا۔ ثنا بھائی نے کہا کہ اب ہم جو ہے انگوٹھا چاپ لوگ اسمبلی میں نہیں آئے، جی شکریہ، ہمیں اپنے حقوق کے آواز اٹھانا بھی آتا ہے اور ہمیں اپنے لوگوں کے حقوق جو ہے چھیننا بھی آتے ہیں۔ گورنمنٹ والے صبر کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ کس کو کتنا شیئر ملے، میری ایک رائے یہ ہے کہ پچھلی حکومتوں میں ایک پی ایف سی ہوتی تھی، جو پی ایف سی کا کام یہ ہوتا تھا کہ وہ ڈسٹرکٹوں کی ضرورت دیکھ کے فنڈ کی ایلوکیشن اس سے ہوتی تھی۔ تو ابھی بھی میری رائے یہی ہے کہ اگر پی ایف سی کو بحال کیا جائے، وہ ڈسٹرکٹ کا رقبہ، ڈسٹرکٹ کی نیڈ، ڈسٹرکٹ کی پاپولیشن، اس کو دیکھ کے اس کے مطابق پی ایس ڈی پی میں الوکیشن رکھیں۔ ہاں بعد میں وہ ہلکا اپوزیشن کا ہے یا ٹریجری بینچز کا ہے، ان کے نمائندوں سے وہ اسکیمیں لیں، کنسرن جو لائن ڈپارٹمنٹ ہے لائن ڈپارٹمنٹ کو وہ اسکیمیں دیں اور اس کے مطابق امپلیمنٹیشن ہو، میرے خیال سب سے بہتر یہی ہے اور انصاف کے بالکل قریب ہے یہ بات۔ جی شکریہ۔ ہمارے اپوزیشن لیڈر صاحب نے 2007 سے جو ایک اسکول کا یہاں پہ کہا کہ اس کو بلڈنگ نہیں ہے یا اس کے لیے زمین نہیں ہے، اس وقت آپ ہی کے پاس یہ منسٹری تھا، ایجوکیشن تھا، اور 2008 سے لے کر 2012 تک آپ اسی کوالیشن گورنمنٹ کے حصے میں تھے، جو آپ اس وقت اس کو کیوں نشان دے اس چیز کا نہیں کر رہے تھے کہ یہاں پہ اس کو بلڈنگ نہیں ہے؟ تو نہیں نہیں میں بتانا چاہتا ہوں، نہیں نہیں میں وہ بتا میں وہ بتانا اختر بھائی میں بتانا چاہتا ہوں، دیکھیں نا موجودہ گورنمنٹ کو آئے ہوئے جو خود جس گورنمنٹ میں آج 10 سال رہے ہیں وہ کام نہیں کر سکے، جس گورنمنٹ میں 10 مہینے میں مانگ رہے ہیں آپ اس پہ تنقید کر رہے ہیں، آپ انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو دکھائیں گے انشاءاللہ تعالی، ہم اپنا کارکردگی آپ کو دکھائیں گے انشاءاللہ تعالی، آپ خود دیکھیں گے۔ جی لیڈی صاحب بیٹھے، ویسے بھی آ رہے ہیں، نہیں نہیں انشاءاللہ تعالی آپ کو ہم دکھائیں گے اپنا کارکردگی گورنمنٹ کا، لیکن 10 سال میں نہیں کر سکتے ہو آپ، 6-8 مہینے کے اوپر آپ اس پہ تنقید کر رہے ہو، جی ان شاء اللہ وہ آپ کے سامنے آ جائیں گے ان شاء اللہ، جب ہم دکھایا تو آپ کو دکھا دیں گے ان شاء اللہ۔ لیڈی صاحب میں کہہ رہا ہوں آپ
پچھلے گورنمنٹ میں موجودہ گورنمنٹ نے اسکول بن رہے ہیں، آپ مجھے بتائیں کس شو میں اسکول بن رہے ہیں، آپ کے مڈل ماڈل بن رہے ہیں، تقریریں ہمیں کرنے آتی ہے، کام کرنے بھی تقریریں ہمیں اچھی آتی ہے، بولنا چاہتا ہے آپ سے اچھا بول بھی سکتے ہیں، ترین صاحب تقریر بھی کر سکتے ہیں، آپ کام کریں، آپ کام کریں، آپ آپ گورنمنٹ میں ہیں، لہری صاحب جی شکریہ، جی شکریہ ترین صاحب مہربانی، اصغر ترین صاحب مہربانی، نہیں نہیں پہلے جی ایک منٹ ابھی آپ بیٹھے بہت ہوگی، جی آپ کو بالکل دوں گا، جی مہینے میں بچہ تو باہر یہ چار پانچ سال صبر کرے، ڈسک پہ جانے پہ گزارا کرے، وقفہ سوالات، مری صاحب جناب اسپیکر جناب اسپیکر صاحب اگر آپ اجازت دے تو میں، جناب اسپیکر صاحب میرے خیال میں وہ آ رہے ہیں، کاروائی آگے بڑھاتے ہیں، اس چیز کو کریں گے، اپوزیشن کا کام کریں گے سر، اگر بولنے کا حق صرف حزب اختلاف کو ہے پھر تو ہمیں بتائیں آپ، کیونکہ آپ بول سکتے ہیں، وہ آج ایک ایسے موڈ پہ آئے ہیں آپ کو بولنے نہیں دیں گے، فائدہ کیا، بس چھوڑ، سردار صاحب سردار کے جی وقفہ سوالات، اپوزیشن سپیچز کر لے کل آ جائیں گے ہم لوگ، پھر ویسے جو ہاؤس اپوزیشن کو اور جگہ نہیں ہے اور فلور نہیں ہے نا، اسی لیے اس ہاؤس میں زیادہ اس کا چانس بن، ہمارے ملک صاحب نے کہا ہیلتھ کے حوالے سے میں بول رہا ہوں، کیونکہ ہم نے ابھی کوئی 500 ڈاکٹر لیے ہیں تمام ڈسٹرکٹ سے، سردار کیتران صاحب آپ کو اینک بہت اچھا لگ رہا تھا، آپ نے اسی لیے اینک پہنا تھا، جی مری صاحب سر جیسے ملک صاحب نے کہا ہے، ہم بات آپ لوگ مولانا صاحب سنیں تو ہم آپ کو بتائیں گے، آپ بولتے رہیں، آپ لوگ بولیں پھر آپ جب تھک گئے پھر ہم بولیں گے، مری صاحب آپ بولیں اپنا، سر ملک صاحب نے جیسے کہا ہے ہیلتھ میں ڈاکٹروں کی بات کی ہے کہ ڈاکٹر نہیں ہے، کوئی نہیں ہے، ہم نے کوئی 500 ڈاکٹر نرس سٹاف وغیرہ سارے لیے ہیں جو تمام بلوچستان کے تمام ڈسٹرکٹوں میں ہم نے بھیجے، کوئی یہ نہیں کہے گا کہ ہمارے ساتھ ناانصافی ہوا، دور دراز ابھی آپ دیکھیں زوب میں، آپ دیکھیں سپی چاغی، پہلے کہیں پہ بھی آپریشن نہیں ہو رہے تھے، ابھی ہر جگہ زوب میں بھی ہو رہے ہیں، آپ دیکھیں تو زوب میں بھی آپ نے دیکھے ہیں، سبھی میں ہم نے آپریشن سٹارٹ کیے، جو سرجن گائناکولوجسٹ نصیر آباد میں ہم نے سٹارٹ کیے، چاگی میں ہم نے سٹارٹ کیے، ابھی جتنے کنٹیکٹ ڈاکٹر ہم نے لیے ہیں، کیونکہ شاید ملک صاحب اپنے علاقے میں گیا ہی نہیں ہے کہ اس کے علاقے میں ہم نے کتنے ڈاکٹر دیے ہیں، اور اصغر صاحب سے میں پوچھنا چاہتا ہوں، جناب اسپیکر میں اصغر صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں، پھر آپ کو جو ڈاکٹر نہیں ملے ہیں آپ روزانہ جی نواب رحسانی صاحب کچھ کہنا چاہتے ہیں، نواب رحسانی صاحب
ہوں کہ فوجی آپریشن ہو رہے ہیں یا سرجیکل آپریشن ہو رہے ہیں؟ وہ بھی میں جواب دے رہا ہوں. وہ نظر نہیں آ رہا ہے میڈیا پہ، ہم نے دکھایا ہے. سر ہمیں اس طرح اپوزیشن جو کریں افسوس ہے، کیونکہ یہ آتے بھی ہیں، روز سفارش لے کے آتے ہیں کہ جی ہمارے علاقے میں ڈاکٹر نہیں ہے، ہمارے علاقے میں ایمبولینس نہیں ہے، ہمارے علاقے میں فلانی نہیں ہے. پھر ابھی جو آج یہ بول رہے ہیں، میں ان تمام اپوزیشن والوں سے پوچھتا ہوں کہ آپ لوگ آئے ہو، آیا آپ لوگ کے علاقے میں ہم نے ڈاکٹر نہیں دیے؟ آپ لوگ کے علاقے میں ہم نے جہاں پہ اسٹاف کی ضرورت تھا ہم نے اسٹاف نہیں دیا ہے، جہاں پہ ڈاکٹر کی ضرورت ہے سوائے دو ڈسٹرکٹوں کا، ایک آواران اور ایک خاران سے ایک ایک ڈاکٹر آئے، باقی کہیں پہ 9 ڈاکٹر آئے ہیں، کہیں پہ 10 ڈاکٹر آئے ہیں، کہیں پہ 15، جتنے ڈاکٹر آئے ہیں ہم نے کنٹریکٹ پہ اسی ایریا کی میں بھی. وہ در پہ در واشو کو بھی میں کیا کروں در پہ در واشو کو؟ مجھے بتا دے منسٹر صاحب، منسٹر صاحب آپ نے ایک ہیلتھ ایک یہ چھوڑ بچی تھا سپاہ، آپ نے ان کو ہٹا کے اس کے بچے کو لا کے آپ نے وہاں پلائے، واشو نے کیا کیا آپ نے منسٹر صاحب؟ بتا دے مجھے، چلے واشو میں آپ کو دکھا دوں گی ماسکن پہ سیما میں. اپوزیشن کی طرف سے یہ صحیح نہیں ہے، آپ گورنمنٹ کو سنیں تو صحیح. کتنا تحمل سے آپ لوگوں کو سنا، سب کو گرمان میں اللہ بدلے گا. جی مری صاحب بولتے جائیں. میں واشو کی عوام آپ کے، میں 10 دفعہ آپ کے گھر آیا ہوں منسٹر صاحب، خدا کے لیے مجھے ڈی ایچ او اپنا بھائی کو بھیجو. ریکی صاحب اس طرح نہیں ہوتا ہے. جناب اسپیکر صاحب درد اپنا درد بتا رہا ہوں، جناب اسپیکر صاحب مجھے واشو کی عوام نے یہاں پہ نہیں بیٹھا کہ یہاں پہ چپ ہو جائیں. جناب اسپیکر صاحب دوسرا پوائنٹ، ڈی ڈی او واشک ہے، مجھے میرا پاس وائس ہے جناب اسپیکر صاحب، آپ کو بتا رہا ہوں. وہ کہہ رہا ہے، میں نہیں بتا رہوں گا، وہ کہہ رہا ہے 1,50,000 روپے مجھے دے دو، آپ کو ناک ہیڈ ماسٹر کر دوں گا، یہ ابھی آپ کو دے دوں گا. جناب اسپیکر صاحب یہ ہیلتھ کا نظام ہے، میں دکھا دوں گا، پروف میرا پاس ہے. کہتا ہے میں آپ کو آرڈر دے دوں گا، ایک ماسٹر کو کہہ رہا ہے کہ میں آپ کو ناک کا 1,50,000 روپے. وہ کہتا ہے میں 1,50,000 روپے پھر کیسے کماؤں گا؟ کہتا ہے کہ کلسٹر کا 10,00,000 روپے آپ کھاؤ، عیش کرو، ہمیں بھی دے دو، آپ بھی کریں گے. یہ حال ہے جناب اسپیکر صاحب واشک کا. آپ کہہ رہے کہ بات نہیں کریں، آپ کہتے ہیں رو ہی نہیں، ہم کہاں جائیں، ہم کدھر جائیں؟ آپ مجھے بتا دیں جناب اسپیکر صاحب، یہ میرا حال ہے ڈسٹرکٹ واشک کا. اللہ ہی اللہ ہے، اللہ کریم ذات ہے انشاءاللہ. جی مری صاحب، جوڑ کے اسی اسمبلی میں میں نے اللہ کا واسطہ بھی دیا تھا، ہاتھ جوڑ کے کہا تھا کہ ہمیں خضدار میں ایمبولینس دے دے. کل پرسوں سے ایک چیز وائرل ہوئی ہے جو اس موبائلوں میں بھی ہے اور اخبار میں بھی آیا ہے کہ جی مریض کو اور جو مرے ہوئے اس کو چنچی رکشے میں لے جا رہے ہیں. میں ٹھیک ہے نا، تو یہ میں دوبارہ آپ سے ہاتھ جوڑتا ہوں، ایک دفعہ دوبارہ. زہری صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ میں نے بھی دیکھا ہے، ایم ایس کو بھی ہم نے سسپینڈ کیا ہے اور اس پہ کاروائی ہو رہا ہے کہ یہ کیوں ہوا ہے. ایمبولینس کا بالکل اس نے ہمارے معزز رکن نے کہا ہے ایمبولینس ہم پرچیزنگ کر رہے ہیں، ایمبولینس آئیں گے ہم انشاءاللہ دیں گے. ابھی ہم تمام روڈوں پہ ٹراما سینٹر بھی بنا رہے ہیں جس میں ہر ایریے میں ایمبولینس بھی ہوگا، انشاءاللہ ہم ایمبولینس دیں گے. اس پہ ہم نے کاروائی کیا ہے، بالکل یہ صحیح تھا، میں نے بھی میڈیا میں دیکھا، ہم نے اس کو سسپینڈ بھی کیا ہے کہ اس پہ انکوائری ہو رہا ہے کہ دیکھتے ہیں ابھی انکوائری میں کیا پتا چلے گا، انکوائری جب مکمل ہوگا پھر ہم اس پہ کر دیں گے سر کاروائی. جی شکریہ. وقفہ سوالات بس ہو گیا، ابھی اس پہ آگے نا آگے میں ہمارے وزیر صاحب نے جو باتیں کی ایل کی حوالے سے، اگر بجائے اس کا کہ ہم نیشنل ہائی وے پہ جو ہے کوئی وہاں پہ ایمرجنسی سینٹر بنائے یا کوئی ٹراما سینٹر بنائے، یہ شیخ زید ہاسپٹل آپ کے ساتھ ہے، میرے خیال میں گزشتہ دنوں آپ کی سیکرٹری صاحب کا مہربانی کہ انہوں نے چیف سیکرٹری کو لایا اور ہم لوگوں نے وزٹ کیا. میں نے اس منسٹر صاحب کو 3 دفعہ دعوت دی تھی، میں نے وزیر اعلیٰ صاحب کو 10 دفعہ دعوت دی تھی کہ خدا کے لیے ایک بہت بڑا ہاسپٹل ہے جو ایک عرصے سے بنا ہوا ہے جس کے اندر تمام سہولتیں موجود ہیں، اس کو پی جی ایم آئی سینٹر ڈکلیئر کرے، رات کو ایمرجنسی نہیں ہوتی ہے. جناب اسپیکر صاحب وہ ایک ایسے بڑی آبادی. جی ملک صاحب آگے ساری چیزیں آگے نا، ابھی اس کو کاروائی کو آگے بڑھا دیں، اس طرح نہیں ہوتا ہے نا. اسپیکر صاحب
چونکہ آج وزیر صاحب، دیکھو جناب اسپیکر صاحب، آج ہم لوگوں نے یہ طے کیا ہے کہ جو بھی بات ہوگا پی ایس ڈی پی پہ بات ہوگا. آج جو ہے دوسرے وقفہ سوالات کی میرے خیال میں وقفہ سوالات کو چھوڑیں، ہم نے اسمبلی کے اجلاس میں 8 مہینے سے یہ تمام سوالات قرارداد پاس کیا ہے. آج بلوچستان، تمام بلوچستان کے عوام کی نظریں ہماری طرف ہے. وہ پی ایچ ڈی پی جو آج لیپس ہونے جا رہا ہے جناب اسپیکر صاحب، اسی پہ جو ہے آج ہم نے فیصلہ کرنا ہے. یہ ہمارے جتنے منسٹر صاحبان بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب بار بار کمیٹی بنا کر ہماری طرف بھیجتے رہے، لیکن آج تک اس پی ایچ ڈی پی کا جناب اسپیکر صاحب کچھ نہیں ہوا. آج کا جو اجلاس ہے، آج کا جو اجلاس ہے جناب اسپیکر صاحب، کڈنی سینٹر نے آج کے جو جناب اسپیکر صاحب آج ہم نے یہ طے کر جانا ہے کہ جو پی ایچ ڈی پی لیپس ہونے جا رہا ہے بلوچستان کے عوام، ان کو ہم آج ایک پیغام دینا چاہتے ہیں. اپنا لیپ ٹاپ اور موبائل الاؤ نہیں ہے آپ کے اس اسمبلی جناب، نہیں باہر کا الاؤ نہیں ہے، اپنا ہاؤس کے اندر کا ہوتا ہے. جناب اسپیکر صاحب، آج ہم بلوچستان کے عوام کو یہ بتانے جا رہا ہے کہ آج پی ایچ ڈی پی پہ آپ کی سربراہی میں جس طرح نواب صاحب، وہ میں نے بتا دیا ملک صاحب، کیوں بائی ریپیٹیشن پہ جا رہے ہیں؟ آپ اس طرح نہیں کریں، اس کو ریکارڈ میں آنے دیں نا. اب میں کاروائی کو آگے بڑھاتا ہوں. جناب اصغر خان اچکزئی صاحب کی جانب سے تحریک التوا نمبر 1، جناب اگلے اس میں سوالات کو اگلے دن اپوزیشن تیار نہیں ہے بولتا، پہلے پی ایچ ڈی پی آ جائے، وہ کل آ رہے ہیں. ایک منٹ میں پڑھتا ہوں، پھر آپ پڑھیں نا. ملک صاحب بہت ہو گئے، اس طرح نہیں کریں نا. ملک صاحب اس طرح نہیں کریں نا، بس ہو گیا نا، وہ ریکارڈ آ رہا ہے میرے پاس، پھر میں آپ بتاؤں گا نا. اب ملک صاحب، آپ دونوں ملک صاحب اتنا دو دو گھنٹے بولیں آپ لوگ. انضبات کار بلوچستان صوبہ اسمبلی مجریہ 1974 کے قاعدہ نمبر 75. ملک صاحب کا مائک بند کریں. ملک صاحب آپ سنتے ہیں نہیں؟ ثنا بلوچ صاحب ملک صاحب کو وہ کر دیں، وہ میں نے منگوا لیا ہے. وہ میں نے دو دن بعد اسمبلی کے اجلاس میں بلا لیا ہے. ثنا صاحب بات یہ ہے کہ میں نے آپ کے سامنے رولنگ دیا کہ اس ہاؤس کو انفارم کریں، سیکرٹری کو کہا کہ اگلے دو دن سرکاری نہیں ہے، سرکاری ختم ہے نا. سرکار وہ تو آپ نہیں چلنے دیں نا. آپ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ جی پی ایچ ڈی پی کا مسئلہ کیسے حل کرے؟ تو ابھی کرے کیا؟ کس کے خلاف؟ کیسے ہوگا؟ کس سے مشورہ کرے؟ گورنمنٹ کا کوئی اچھا نمائندہ نہیں. جی اپوزیشن اسی طرح ہوتا ہے، اپوزیشن اسی طرح ہوتا ہے. تو
مغرب کی اذان کے بعد نماز کے بعد دوبارہ اسمبلی کر کس کو بلا لیں تو یہی ایسا وہ دیکھو گورنمنٹ آپ کو منانے آ رہی ہے آدھے گھنٹے کے لیے اجلاس کو موخر کرتے ہیں اور آدھے گھنٹے مغرب نماز کے بعد دوبارہ اجلاس میں آ جاتے ہیں. اچھا ایسے کرتے ہیں مغرب کی نماز کے بعد واپس آتے ہیں اور گورنمنٹ سے میں حوالہ کر کے آپ لوگوں کو بتاتا ہوں. جی آدھے گھنٹے کے لیے مغرب کی نماز مغرب نماز کے بعد لسٹ منگوا لی ہے کہ انہوں نے کیا کیا نیا گورنمنٹ نے کام کیے ہیں آپ کے سامنے سارے چیزیں ہو جائیں گے. جی اصغر صاحب چونکہ اپوزیشن کے لیڈر آف دا اپوزیشن دیگر ممبران نے واضح طور پہ کہا ہے کہ آج صوبہ وہ بالکل حکومت نہ ہونے کے برابر ہے, کوئی ڈیولپمنٹ کے کام نہیں ہو رہے. وہ تو اپوزیشن کا کام ہے کہہ دے گا گورنمنٹ, گورنمنٹ آپ کے سامنے اپنی ریکارڈ رکھ دے گا. مئی 2018 میں بجٹ پاس ہوا ہے, آج 10 ماہ گزر گئے, اس بجٹ اس پی ایس ڈی پی میں 10% کام نہیں ہوا ہے. تو یہ حکومت نام کی کوئی چیز نہیں ہے. یہ تو اپوزیشن آپ اپنا کہہ رہے ہیں گورنمنٹ کہہ رہے ہیں ہم نے کیا ہے. اب یہ اس طرح نہیں ہوگا. جی اصغر اچکزئی صاحب پوائنٹ آف آرڈر پہ اصغر اچکزئی صاحب, جب تک یہ پورا حکومت ہمیں یقین دہانی نہ کرائے اپوزیشن کو. جی جناب اسپیکر پوائنٹ آف آرڈر پورا ایک واضح لائن اس وقت تک اپوزیشن کہ ہم احتجاج بھی کریں, زیر صاحب میں بھی احتجاج کریں, ہم اسمبلی کے باہر بھی احتجاج کریں, تب جا کر کے یہ ہم اپوزیشن بیٹھیں گے. ورنہ جناب اسپیکر یہ پوری آپ 10 ماہ کا عرصہ لے لے, 8 ماہ کا عرصہ لے لے, مئی میں بجٹ پاس ہوا, پھر حکومت آ گئی جون جولائی اور اگست میں, آج مارچ کے آخری دن ہے, اگلے 1 ماہ کے بعد آپ جو ہے نا 19-20 کا بجٹ پیش کریں گے, لیکن آپ نے 18-19 کے بجٹ پہ کوئی کام نہیں کیا ہے, تو یہ کس طرح یہ چل سکے گا. لہذا جناب اسپیکر میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ فوری طور پر ایک ایسی کمیٹی اپنی صدارت میں اسمبلی کے فلور سے, ایک منٹ, گورنمنٹ کا کام ہے پہلے گورنمنٹ اپنا پیش کرے, اگر اس میں نہیں ہے پھر آگے چیزوں کو لے جائیں گے کر کے یہ ہوگا. جی سردار کی طرح صاحب احترام کرتا ہوں بالکل. جی نہیں چاہتے یا بلوچستان کے لوگوں کو حکومت کا موقف سننا موقع نہیں دیتے, ان کو سرا بٹھا دے حکومت کا موقف سنیں گے, ان کو سننا پڑے گا, یہ حکومت کے موقف سے رائے فرار اختیار کر رہے ہیں. رائے فرار اختیار نہیں کرو گے آپ لوگ. بھتیجے ایک منٹ, میں
بولے گی جناب سردار صاحب، سردار صاحب بولے بند کر دیں، منہ پہ پٹیاں ڈال دیں، خاموشی سے بیٹھ جائیں، آٹھ مہینے سے سن رہے ہیں آپ کو، کراس کوشچننگ پہ نہیں ہوتا ہے، آپ اس چیز میں یہ جواب دیں، آپ وہ جواب دیں، اس طرح نہیں ہوتا ہے۔ آپ کا خود سینئر وزیر کہہ رہا ہے کہ میرے لیے کچھ بھی نہیں ہے، آپ سب بے بس ہو، وہ کراس کوشچننگ میں نہیں ہوتا ہے، بے بسی کا تو کم از کم اظہار کرو یہاں پہ کہ ہم لوگ سارے بے بس ہیں۔ آپ کو جس وزیر بولے کس طرح سردار کے طرح صاحب بلوچستان کے لوگوں کو پیسے سے مفاد ہے، سردار کے طرح صاحب کیا کہہ رہے ہیں، لوگوں سے مفاد ہے، آپ کو اپنا سیاست سے مفاد ہے، اور آپ کو جو ہے بلوچستان کے لوگوں کو حقائق سننے کا موقع نہیں دینا چاہتے ہو آپ لوگ، آپ لوگ کو میں اسمبلی کا کاروائی آگے بڑھاتا ہوں، آپ لوگ کو حکومت کی آپ لوگ شور کر رہے ہیں، آپ کو اسمبلی کا کاروائی آگے بڑھاتے ہیں، آپ لوگ بیٹھو جناب اصغر اسد صاحب، بیٹھو حکومت کا موقف سن کے جب تک حکومت کا موقف نہیں سنا ہے صوبے میں مختلف علاقوں میں اس طرح کے واقعات پیش آتے رہے ہیں، جبکہ زیادہ جیسے پرامن علاقے میں یہ اپنی نوعیت کا پہلا واقعہ ہے، چونکہ یہ ایک اہم مسئلہ ہے، اخباری تلاشا منسلک ہے، لہذا اسمبلی کی کاروائی روک کر اس اہم اور عوامی اہمیت کے حامل مسئلے کو زیر بحث لایا جائے۔ جی اصغر اچکزی صاحب پڑھیں۔ نہیں میں نے اگریمنٹ نہیں کیا تھا، میں نے رپورٹ مانگا تھا، میں نے رپورٹ مانگا تھا، آپ شور کر رہے کریں، مجھے دیکھیں، میں نے رپورٹ مانگایا تھا، پرسوں پیش ہو جائے گا، اب اسمبلی کے کاروائی چیزیں تو بڑھانی ہے تحریک میری کے جناب اسپیکر، ملک نعیم نے کہا کہ تین مہینے میں بچہ کہاں سے آ جائے گا، دیکھو اس طرح نہیں ہوتا اسمبلی کا کاروائی جناب اسپیکر، کون تو میں نے دیکھو سیکرٹری اسمبلی اس کو آج لیٹر لکھے گا، دو دن بعد وہ جناب اسپیکر آج کا یہ تحریک التوا مجھے انتہائی افسوس ہے کہ سنجاوی، آپ کیا چاہتے ہیں کیا کریں کہ سنجاوی میں تحریک پڑھ لیں، جناب اسپیکر انتہائی دکھ، آپ کو مائک کی ضرورت ہے نہیں، کیوں نہیں پیش کریں گے، ایک منٹ یار، ٹھیک ہے، یہ وزیر اعلیٰ جام صاحب صوبے کے دورے پہ ادھر نہیں ہے، جناب اسپیکر آج کا تحریک التوا نمبر ایک جو کہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے، مجھے میں حیران ہوں کہ کیا نہیں ہوگا کہ سنجاوی جیسے دلخراش واقعے پر آج اپوزیشن ہمیں بولنے نہیں دے رہا ہے، کیسے مسئلہ حل ہوگا، اسپیکر کا کام نہیں ہے حل کرنا، کیسے کس نے ڈاکہ ڈالا ہے جناب اسپیکر، اجازت نے ڈاکہ ڈالا ہے، وہی پیسے پڑے ہوئے ہم اس میں بینک میں ڈالیں گے، اگلی دفعہ زیادہ ملیں گے، جناب اسپیکر تیرے کے التوا میں پیش کرتا ہوں میں اسمبلی قواعد و انضباط کی آواز میں زمروں کو 1974 کے قاعدہ نمبر 70 کے تحت ذیل تحریک التوا کا نوٹس دیتا ہوں، تحریک یہ ہے کہ مورخہ 20 مارچ
2019 کو ضلع زیارت کے علاقے سنجاوی کے قریب لیویز چیک پوسٹ تو ہم نے پرسوں منگوا لیا نا اجلاس میں کے حملے میں 6 لیویز اہلکار جاں بحق ہوئے. تو اس سے کاروائی تو کرنی ہے نا. صبح کے مختلف علاقوں میں کہاں سے نہیں چلے گی, اس طرح کے گورنمنٹ نے کام کیا ہے جبکہ زیارت جیسے پرامن علاقے میں یہ اپنی نوعیت کا پہلا واقعہ واقع نہیں کرو گی چونکہ یہ اخباری تراشم منسلک منانے بھیجیں گے. لہذا اسمبلی کی آج کی کاروائی روک کر اس اہم اور عوامی اہمیت کے حامل مسئلے کو زیر بحث لایا جائے. آیا تحریک التوا نمبر 1 کو پیش کرنے کی اجازت دی جائے؟ تم لوگ کا ہے, اپوزیشن کا ہے, زیر بول. چونکہ تحریک التوا نمبر 1 کو ایوان کی حمایت حاصل ہو گئی ہے, لہذا جناب اصغر صاحب اپنی تحریک نمبر التوا نمبر 11 سے زیادہ ہیں 11, آپ جو ان کے حق میں کھڑے ہو جائیں, تحریک کے حق میں جو کھڑے ہو جائیں. جناب وہ پرسوں آ رہا ہے ایک دفعہ ستارہ ہو گئے ہو گئے چونکہ تحریک التوا نمبر 1 کو ایوان کی حمایت حاصل ہو گئی ہے, لہذا جناب اصغر خان اچکزئی صاحب اپنی تحریک التوا نمبر پیش کریں. چونکہ اسی نوعیت کا تحریک التوا نمبر 2 جناب نصر اللہ خان زیرے صاحب کی جانب سے بھی موصول ہوئی ہے جو کہ میں پڑھ کر سنانا چاہتا ہوں. اس میں خاموش ہو گیا. تحریک یہ ہے کہ التوا مورخہ 21 مارچ 2019 کو سنجاوی میں لال کٹا لیویز چیک پوسٹ پر دہشت گردوں کی جانب سے دہشت گردانہ حملے جس کے نتیجے میں 6 لیویز اہلکاروں کا شہادتوں کا المناک واقعہ پیش آیا ہے. اخباری تراشہ منسلک ہے, لہذا اسمبلی کی کارروائی روک کر اس اہم اور عوامی نوعیت کے حامل مسئلے کو زیر بحث لایا جائے. دیکھو میں نے سن لیا, صبح سے اپوزیشن سے سن لیا تھا, اس طرح کیسے نہیں چلا سکتے, کارروائی چلا سکتے ہیں. آیا تحریک التوا نمبر 2 کو پیش کرنے کی اجازت دی جائے؟ چونکہ تحریک التوا نمبر 2 کو ایوان کی حمایت حاصل ہو گئی ہے, لہذا نصر اللہ زیر آپ موجود نہیں ہیں, آپ کا تحریک منظور ہو گیا. زیر صاحب کا تحریک التوا نمبر 2 پیش کریں. اپوزیشن کو میں صبح سے سن رہا ہوں. دیکھو ایک اسپیکر کا نہیں, اس طرح نہیں ہوتا, اسپیکر کا ایک لمٹ ہوتا ہے. اسپیکر آپ لوگوں کو صبح سے آپ لوگوں کے سن رہا تھا کیونکہ اپوزیشن کے پاس اس فورم کے علاوہ کوئی فورم نہیں ہے, اسی لیے میں صبح سے یہی سن آپ کو موقع اس لیے دے رہا تھا. جی دیکھیں ثنا بلوچ صاحب آپ سمجھدار بندے ہیں, میں نے مجھے موقع آپ نے دیا ہے, میں نے ان کو کہا ہے کہ مجھے لکھ کے دیں کہ آپ لوگوں نے کتنا اس پہ امپلیمنٹ کیا ہے پی ایچ ڈی پہ. آیا نہیں کیا تو اس کی وجہ کیا ہے؟ اس طرح میں کاروائی نہیں روک سکتا نا گورنمنٹ. وہ آپ میجارٹی اگر وہاں پہ کورم پورا نہیں ہے پھر بات کر سکتے, کورم پورا ہے میں کیسے گورنمنٹ. دیکھو اس طرح اسمبلی میرے اس میں نہیں ہے نا, اگر اس طرف گورنمنٹ کی طرف سے وہ آپ کریں, اب وہ گورنمنٹ جانے آپ جانے, یہاں پہ کورم کا کورم جب تک پورا ہے میں اسمبلی چلا سکتا ہوں. تحریک التوا نمبر 1 اور 2 کو ایک اہمیت کی حامل ہے, لہذا تحریک التوا نمبر 1 اور 2 کو کلب کیا جاتا ہے اور مورخہ 28 مارچ 2019 بروز جمعرات بحث کے لیے منظور کی جاتی ہے.
محترمہ بشرا رند صاحبہ اپنی مذمتی قرارداد پیش کریں۔ کیا نامنظور؟ دیکھو یہاں کورم پورا نہیں ہو جاتا، یہاں کچھ گورنمنٹ کی طرف سے پورا ہے، اب کاروائی رکتی نہیں سکتی ہے۔ آپ لوگ شور کرنا ہے کریں، میں ابھی آپ اسپیکر مائک بھی نہیں ہے، آپ لوگ مائک بند کر رہے ہیں۔ کرسچن چرچ میں نماز جمعہ کی زائد معصوم بے گناہ مسلمانوں کو شہید کیا گیا، اور باقاعدہ اس سہولت خونی منظر کو ویڈیو بنا کر پیش کرتا رہا۔ اس قسم کی بربریت سے دنیا کے تمام مسلمانوں کو دہشت گردی کے اس واقعے پر دلی دکھ اور افسوس ہوا ہے، جس پہ بلوچستان اسمبلی کا یہ ایوان نہ صرف پرزور مذمت کرتا ہے بلکہ اس افسوس جملے کے نتیجے میں شہادت پانے والے مسلمانوں کو خراج تحسین پیش کرتا ہے، اور جو اور یکجہتی زخمیوں کے ساتھ اسپیکر کو صحت یابی کے لیے دعا مانگتا ہے۔ نیز یہ ایوان وزیر اعظم نیوزی لینڈ کو مسلمانوں سے بے پناہ محبت اور ان کے غم میں شریک ہونے کے لیے مسلمانوں کے ساتھ ساری یکجہتی پر انہیں خراج تحسین پیش کرتا ہے، اور امید کرتا ہے کہ اس واقعے میں ایک چیز میرے پاس کچھ ریکارڈ آ جائے پھر میں بات کروں گا، کردار تک پہنچایا جائے گا تاکہ مستقبل میں اس طرح میرے پاس کچھ ریکارڈ آ جائے میں وہ کروں۔ تو میں نے بھی رولنگ دیا نا آپ لوگوں کے کہنے پہ، یہ ویسے ہمارا کام نہیں، رولنگ آپ لوگوں کے کہنے پہ دیا کہ اسم وہ اپنا پیش کریں کہ انہوں نے کتنا پی ڈی پی کو امپلیمنٹ کیا ہے۔ قرارداد ہے اور اس میں اپوزیشن جو ہے اس طرح کا مذمتی قرارداد پیش ہوئی، یہ نیوزی لینڈ کے مسلمانوں کی بہت اہم جو ہے، جس میں نیوزی لینڈ کے پرائم منسٹر نے نان مسلم ہو کر اتنا اہم کردار ادا کیا، اور ہم مسلمان ہو کر اپنی اسمبلی میں اس طرح کی حرکت کر رہے ہیں، بڑے افسوس کی بات ہے۔ اس طرح نہیں ہوتا ہے، ہم نے گورنمنٹ سے بات کیا، انہوں نے کہا بھی ہم چلائیں گے۔ میرے خیال مذمتی قرارداد پیش ہوئی، کیا مورکہ اپنی مذمتی قرارداد کی فیزیبلٹی میں کچھ بولنا چاہتی ہے؟ جی بالکل، یہ تمام مسلمانوں کے لیے ایک بہت اہم ایشو ہے جس کی آج میں نے قرارداد پیش کی ہے۔ وہ تو ہوتا ہے، اپوزیشن کا کام ہے احتجاج کرنا، اب گورنمنٹ کے پاس کورم پورا ہے، میں کس کا، ایک مسلمان کنٹری ہے اور ایک وہ میں نے کہہ دیا، آپ لوگ میری بات ہی نہیں مان رہے، اس کی اہمیت کا احساس ہونا چاہیے۔ میں نے اس مجرم نے جو بہت سارے نمازیوں کو شہید کیا، میں تو اس کو میں کسی میں شامل نہیں، میں نے ادھر کہا تھا کہ سزا دی جائے، اور نیوزی لینڈ کی وزیر اعظم کا شکریہ ادا کرتی ہوں جنہوں نے مسلمانوں کا بھرپور ساتھ دیا، اور افسوس ہے کہ یہاں پر بہت سارے ہزار جو ہیں چیزیں دین اسلام کی تعلیم دیتے ہیں، لیکن پوائنٹ آ گیا اس کے لیے میں نے نظر انداز کر رہے ہیں، آپ میرے ساتھ بھی تعاون نہیں کر رہے ہیں، اور میں اس کی شدید الفاظ میں مذمت کرتی ہوں، آپ میرے ساتھ تعاون نہیں کر رہے ہیں، چیئر کے ساتھ تعاون نہیں کر رہے ہیں۔ کون سا والا آیا؟ مذمتی قرارداد کو منظور کیا جائے؟ مذمتی قرارداد منظور ہوئی، آواز تو ہم سن رہے ہیں، ریکارڈ ہو رہا ہے، گیلری نہیں ریکارڈ روم میں جا رہا ہے، یہ قانونی وہ چیزیں۔ جناب اسپیکر صاحب، قرارداد سے کچھ بولنا چاہتا ہوں۔ اتنا آواز نہیں ہے، ابھی ایک منٹ خاموش کریں، میں ان کو کہتا ہوں، ایک منٹ ایک منٹ ایک منٹ آپ خاموش ہو جائیں گے، میں کچھ بولنا چاہتا ہوں، کچھ بولنا چاہتا ہوں۔
جب آپ بولنے مجھے نہیں دیں گے کہاں چیزیں ایک منٹ مجھے بولنے دیں ایک منٹ بولنے دیں میں وہی چیز کرنے جا رہا ہوں مجھے بولنے تو دیں چلو آپ لوگ کریں شور میں نہیں کرتا ہوں میں اسی چیز پہ مجھے بولنے تو دیں ایک منٹ ملک صاحب مجھے بولنے تو دیں میں آپ لوگ کی بات کرنے جا رہا ہوں آپ بولنے تو دیں ایک منٹ خاموش ہو جائیں ایک منٹ مجھے بولنے تو دیں تو مجھے بولنے تو دیں ایک منٹ دیکھو قانون کوئی نہیں ہے بلوچستان کی روایت کو میں آپ لوگوں کے ساتھ ہوں اس میں میرا کام نہیں قانون میں کوئی نہیں ہے مجھے سنے تو صحیح سن نہیں رہے لانگو صاحب میں وہی بات کرنے جا رہا ہوں جو آپ کر رہے ہیں مجھے تو موقع تو دو اب ایک منٹ سنی تو سی تو وہ بٹا رہا ہونا تھا سنو تو سو ایک دفعہ آپ لوگ سنیں زیا صاحب اب ایک منٹ ایک زیا صاحب یار بیٹھیں پلیز بیٹھیں نا کیا کریں بیٹھے اب فورس لائن نکالیں اتنے بندے نہیں نکالا جاتا ہے نہیں ہوتا ہے ایک منٹ نا آپ بیٹھے تو صحیح آپ مسئلے کو خراب کیوں کر رہے ہیں بیٹھے میں مسئلہ حل کرنے والا ہوں ضیا جان میں مجھے آپ کو اوپر نکالنا پڑے گا آپ میری بات تو سنیں ادھر میں خاموش کر رہا ہوں آپ ادھر سے شروع ایک منٹ میں وہی بات کرنے جا رہا ہوں سنا صاحب ایک منٹ مجھے سنیں تو صحیح دیکھیں نہیں آپ لوگ بھی نہیں کر رہے نا میرے ساتھ کوئی کوآپریشن مجھے سنیں تو صحیح کاروائی پہ بعد میں بات کریں گے ویسے کاروائی میں قانونن کوئی قدغن نہیں ہے کوئی پرے ایک منٹ سنیں تو صحیح نا لیکن بلوچستان کی روایت اور اہم ایشو کے حوالے سے گورنمنٹ کے کیونکہ میجارٹی بھی سارے بیٹھے ہوئے ہیں کورم بھی نہیں ٹوٹی ہوئی ہے گورنمنٹ سے بھی یہی کہتے ہیں کہ جب تک اپوزیشن پراپر طریقے سے چیزوں کو ساتھ نہیں اس طرح کریں گے بھی تو اچھا نہیں لگے گا ہم چاہتے ہیں کہ اپوزیشن کو بھی ساتھ لے کے چلیں تو کل تک منڈے تک نہیں کب ہے اگلا اجلاس ایک وہی کریں گے ایک منٹ اصغر صاحب تو مسئلہ یہ ہے کہ خوش اسلوبی سے چیزیں آگے بڑھتے ہیں اگر اپوزیشن کا اس طرح کا معاملہ ہے میرے خیال میں ہم چاہتے ہیں گورنمنٹ الحمدللہ صحیح کام کر رہی ہے اور پرسوں پی ایس ڈی پی کی بھی ساری چیزیں آ جائیں گے ہم دکھا دیں گے کہ کیا ہو رہا ہے آپ کی طرف سے گورنمنٹ کی ہم چاہتے ہیں چیزیں ایسے ہوں کہ تاکہ عوام کو بھی پتہ چلے گورنمنٹ کیا کر رہی ہے اور اپوزیشن جو انہوں نے ریز کی ہے ان کی پوائنٹ کیا ہے تو اس کے لیے میرے خیال میں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کی ضرورت ہے ہم چاہتے ہیں کہ اس کو سارے کاروائی کو اگلے اجلاس کے لیے مؤخر کر دیں اگر کیا آپ لوگ گورنمنٹ کی طرف سے کیا ہے اس طرح نہیں ہوتا نا آپ کی بس کر رہا ہوں ٹھیک ہے میں آپ سے پوچھ رہا ہوں آپ کی اجازت ہے گورنمنٹ کی طرف سے سردار کی طرح سر کچھ نہیں سن رہے ہیں اس طرح نہیں ہوتا نا شور ہاں وہ رائے تو دیں رولنگ نہیں دیا میں نے کہا گورنمنٹ سے پوچھوں گا
آپ سنیں نا، اس طرح رولنگ نہیں ہوتا ہے، آپ مجھے قانون مت سکھائیں اس طرح، رائے لے رہا ہوں، اگر نہیں ہوا پھر آپ سنیں گے نہیں، وہ رائے دے رہے ہیں کہ آئے اجلاس کو آگے بڑھائیں نہیں بڑھائیں، صرف رائے لے رہے ہیں، کاروائی نہیں ہے ثنا بلوچ صاحب، کاروائی نہیں ہے، رائے لے رہے ہیں، رائے کے بعد آپ اپنا شور جاری کریں۔ سردار کیترا صاحب مائک بند ہے، مائک آن کر دیں، دیکھیں بات سنیں اسپیکر صاحب۔ ہاں میری گزارش یہ ہے کہ ہم ان کا احترام کرتے ہیں، وہ بھی منتخب نمائندے ہیں، ہم بھی منتخب نمائندے ہیں، ان کو بھی لوگوں نے ووٹ دیا ہے، ہمیں بھی ووٹ دیا ہے، ہم اس کو خوبصورت طریقے سے ایوان کو چلانا چاہتے ہیں، بلوچستان کی روایت کے مطابق چلانا چاہتے ہیں۔ ایک آدھ دن سے آگے پیچھے سے کوئی کچھ بھی نہیں ہونے لگا ہے، یہ سارا سال پڑا ہوا ہے۔ ایک منٹ مجھے بات کرنا، اب میری یار سنیں، گزارش یہ ہے، ہمارے دوست نصر اللہ زیر نے کہا کہ جی پی ایس ڈی پی، پی ایس ڈی پی پہ بھی ہم ان کے ساتھ ہر طریقے سے چلنے کو تیار ہیں، لیکن ود ایک چھوٹی سی میری کنڈیشن ہے۔ کل جہاں پہ ملک سکندر بیٹھا تھا، میرے قائد اس وقت مولانا نواز صاحب بیٹھے تھے، میں ان کے ساتھ بیٹھا تھا، آپ ایسے کریں 2013 2014 2014 2015 کی ریکارڈنگ رحیم زیارت وال کی نکال لیں۔ ایک منٹ بات سنیں، ہم میری پوری بات سن لیں آپ، اگر ایسے کریں گے، دیکھیں اس سے کاروائی نہیں ہو رہا، بات تو سنیں اب آپ، اگر ہمارا احترام کریں گے ہم آپ کا احترام کریں گے۔ میں ایک بات کہہ رہا ہوں، آج میں آپ کے لیے فائٹ کر رہا ہوں، میں نے آپ لوگوں سے میٹنگ کی ہے، میں نے کہا میں ہر فورم پہ، آپ منتخب نمائندے ہیں، میں نے اپنے دو ڈپارٹمنٹ آپ لوگوں کے کھلے رکھے ہیں، میں نے اوپنلی کہا ہے کہ جو طریقہ کار ہوگا، جو قانون اجازت دے گا، میرے لیے اپوزیشن اور پریزیڈنٹ بینچز میری دونوں آنکھیں ہیں، یہ میں نے۔ اچھا کل آپ لوگوں کا ایک مسئلہ تھا ایج والا، یہ ملک صاحب بیٹھا ہے، میں اس کے لیے لاسٹ میں نے چیف منسٹر کو کہا، میں نے کہا جا کے میں ادھر اپوزیشن میں بیٹھوں گا، ریزائن کروں گا، جو ان کیا جو الفاظ ہیں ہم اس کو ان کرتے ہیں۔ دیکھیں ہم تعاون کر رہے ہیں، میں ایک گزارش کر رہا ہوں، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ ہم جو انہوں نے کیا ہم وہ کرنا چاہتے ہیں، نہیں نہیں ہرگز نہیں، ہم صرف ریکارڈ کے لیے آپ سیکرٹری اسمبلی کو حکم دیں کہ وہ ریکارڈنگ نکال لے کہ ان کے کیا الفاظ دیں، لیکن ہم ان کے الفاظ پہ نہیں چلیں گے، ہم آپ کو ساتھ لے کے چلنا چاہتے ہیں، آپ دو قدم آپ آگے آئیں، ہم دو قدم آئیں، آپ بھی اپنے حلقے کے لیے، عوام کے لیے۔ آپ نے ثنا نے بہت اچھی بات کی کہ ہم یہ پرسپشن، مس پرسپشن جو ہے کہ جی، اور یہ میں اس چیز کو 1000% اکنالج کرتا ہوں، اس کو میں سیکنڈ کرتا ہوں ثنا اللہ کی بات کو، کہ اسلام آباد میں بڑی قداور شخصیات، میں آپ کو بتاتا ہوں کون قداور شخصیات، ایکس وزیر اعظم ظفر اللہ جمالی نے کہا کہ جی بلوچستان کے لوگ فنڈ کھا گئے، 20-20 کروڑ ملا، 40-40 کروڑ ملا، 1.5-1.5 ارب۔ او بھائی، ہم عوامی نمائندے ہیں، ہم نے آئیڈینٹیفائی کرنی ہے سکیمیں، ہم نے جو فورم ہے اس کے مطابق ان کو بتانا ہے کہ ہمارے مسائل یہ ہیں، اگر مجھے منتخب کر کے بھیجا، صرف یہ نہیں کہ جی آپ پاس کریں لوکل گورنمنٹ، آپ پاس کریں یہ یا وہ، مجھے علاقے کے مسائل، میرے علاقے میں ڈاکٹر نہیں ہے، میں نے اس فورم پہ سی ایم کے پاس، ہر فورم پہ کسی سیکرٹری کے پاس مجھے جانا ہے کہ یہ میرے پاس ڈاکٹر نہیں ہے، میرے پاس یہ پانی کا مسئلہ ہے، میرے پاس روڈ کا مسئلہ، یہ میں نے نشاندہی کرنی ہے۔ میری آپ لوگوں سے گزارش یہ ہے کہ ساتھیوں کو بھی، میں ایک سینئر ساتھی کی حیثیت سے، سردار صالح نکل گیا، اس کے بعد احسان شاہ صاحب بیٹھے ہیں سارے، باقی جی سردار صاحب 2 منٹ۔ کہ ہم کوئی ایسی روایت یہاں پہ قائم نہیں کرنا چاہتے جس سے کہ یہ ہمارا ایک صوبہ قبائلی روایت کا حامل ہے، ہم ایک دوسرے کا احترام کرنا جانتے ہیں، ہم نے کرنا ہے، ہر قیمت پہ کرنا ہے، ہم نہیں بھی کرنا چاہیں گے تو ہمیں کرنا پڑے گا، اب ایسے کر لیتے ہیں، نہ ہم پریسٹیج کا مسئلہ بناتے ہیں نہ یہ لوگ بنائیں۔ دیکھیں ہمارے پاس قانون سازی کے لیے آگے 5 نمبر پہ آپ دیکھیں جی، آج کے ایجنڈے میں ہم آپ کے لیے قانون سازی آج نہیں کریں گے، لیکن یہ جو ایک قرارداد ہے، سارے مسلمان خون کے آنسو رو رہے ہیں، اتنا ظلم ہوا ہے، اس پہ آپ بھی بولیں، بحیثیت مسلمان کے بولیں، بحیثیت ایک انسان کے بولیں، کہ کیا نیوزی لینڈ میں جو ہوا ہے،
اس کی غیر مسلم ہوتے ہوئے اس کی پرائم منسٹر کے جذبات ان کے پولیس رو رہی ہے غیر مسلم ہوتے ہوئے. اس پہ آپ آگے چلیں, قرارداد پہ آپ بولیں, ہم بولتے ہیں. اس کے بعد سرکاری کاروائی ہم نہیں کرتے. 27 کے لیے سپیکر میری عرض سن لے, سپیکر صاحب نے ریکارڈ منگوا لیا ہے. بیسک آپ لوگوں کا مسئلہ پی ایس ڈی پی والا ہے, اتھرائزیشن ہے. ہم بھی سمجھتے ہیں کہ اس میں بہت ساری غلطیاں ہیں, بہت ساری چیزیں ہیں جو درست کرنے والی ہیں. یہ نہیں ہے کہ نعوذ باللہ وہ قرآن شریف کی لکیر ہے کہ بس ہو گئی ہو گئی. بہت ساری چیز آپ کے مشورے ہیں. میں نے ڈے ون سے میرے قائد نے کہا کہ ہم آپ کو ساتھ لے کے چلنا چاہتے, لیکن میں ایک مہینہ ڈیڑھ نہیں تھا, کچھ غلط فہمیاں ہوئیں, کچھ بیوروکریسی کے بھی حساب کتاب ہیں. وہ آپ بھی سمجھتے ہیں, ہم بھی سمجھتے ہیں. ہم اس طریقے سے سیوان کو آج چلا لیتے ہیں کہ اس قرارداد پہ ہم بول لیتے ہیں, سب قانون سازی ہم روک دیتے ہیں آپ کے کہنے پر. 27 کو قیدیوان بھی آ جائے گا, ریکارڈ بھی آ جائے گا, ہم مل بیٹھ کے آگے چلتے ہیں. اگر نہیں چل سکے تو کوئی ختم آج کے دن یہ اسمبلی یا یہ سلسلہ ایک دن میں نہ ادھر جا رہا ہے نہ ادھر جا رہا ہے. یہ ایک قبائلی روایت کے قبائلی سسٹم کے صوبے کے مفاد میں بسم اللہ کریں آپ لوگ. تھینک یو ویری مچ. جی سردار صاحب نے جو بات کی ہے بڑی مناسب بات ہے کہ جو کاروائی ہے قانون سازی کی وہ روک لیتے ہیں, لیکن اس قرارداد پہ تو ظاہر ہے دونوں طرف سے ہم وہ بھی اتنا ہی اس سے منسلک ہوں گے جتنا اس طرف کے لوگ ہیں. تو میں گزارش کروں گا اپوزیشن سے کہ یہ ایک درمیانہ راستہ ہے اور یہ ایک بہتر جسٹر ہے. اگر یہ سردار صاحب نے بڑی معقول بات کی ہے, اور میں یہی گزارش کروں گا کہ مہربانی کر کے اس قرارداد کو لے لیں. اس کے بعد مناسب بات ہے کہ حکومتی بینچوں نے کہا کہ باقی کاروائی روک لیتے ہیں, قائد ایوان آ جائے گا, اسپیکر صاحب نے ویسے بھی وہ ڈیٹیل منگوا لیے ہیں. تو میں گزارش کروں گا اپوزیشن سے کہ یہ مناسب تجاویز ہے, اور اگر مان لیں تو بڑی مہربانی ہوگی. اس کو ہم لوگ باقاعدہ مشترکہ طور پہ اس پہ اگر کوئی بات کرنا چاہے ہم اس کو بولیں گے. اگر آپ باقی جو ہے قانون سازی جو ہے جناب اسپیکر صاحب پھر نہیں ہونی چاہیے. ٹھیک ٹھیک ہے. ہمارے انتہائی پارٹی کے صوبائی پریس سیکرٹری جو کہ نواکلی سے شہر کی طرف آ رہا تھا بارش میں 10 تاریخ کو, اس کو روکا گیا تھا چیک پوسٹ پہ ایف سی والوں نے. جب اس نے تعارف بھی کرائی کہ میرا نام محبت کاکا ہے, میں پریس سیکرٹری ہوں ایک ذمہ دار پارٹی کا, پہلے اس کے ڈاکومنٹ چیک کیے گئے, پھر ان کے ساتھ ان کے بچے بھی ساتھ تھے, اہلیہ بھی ساتھ تھی, بچے بھی ساتھ تھے, پھر انہوں نے کہا کہ نہیں ہم گاڑی چیک کرتے, آپ بچوں کو اتارے. اس نے ان سے کہا کہ مسئلہ کیا ہے, گاڑی کے کاغذات آپ نے چیک کر لیے؟ کہتے ہیں نہیں بس ہمیں آرڈر ہے. پھر آدھے گھنٹے اس بچوں کو اپنی اہلیہ سمیت گاڑی سے اتار کے روڈ پہ کھڑا کیا, پھر گاڑی کی ایک طرح سے تصاویر لی گئی تھی. ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہا ہے, یقیناً جس طرح ہم نے پہلے بھی بات کی ہے, کچھ لوگوں کو اس صوبے کی اختیارات اپنے ہاتھ میں لینے کی خواہش ہے. جس طرح واقعات ہوئے, مطلب آج مجھے ایک بات پہ انتہائی افسوس ہوا, یقیناً پی ایس ڈی پی ایک حساس مسئلہ ہے جناب اسپیکر, لیکن آج سنجاوی کا مسئلہ یہاں پہ ڈسکس ہونا چاہیے تھا. آج اس سب سے پہلے نیوزی لینڈ پہ بات ہونی چاہیے تھی. ہمیں پیسوں کی فکر پڑی ہے, ہمیں خون بہنے کی فکر نہیں پڑی ہے. یہ کون سا طریقہ ہے جناب اسپیکر؟ پورا سنجاوی احتجاج پہ ہے, ہمارے لوگوں کی بے عزتیاں ہو رہی ہے, اس پہ ہم نے بات کرنی تھی. بے شک پی ایس ڈی پی پہ جو بھی خدشات جو بھی تحفظات جہاں سے بھی تھے, ہم نے اس پہ کھل کے بات کرنی تھی. تو جناب اسپیکر اس پوائنٹ آف آرڈر کے حوالے سے اس واقعے کو میں آپ کے توسط سے مطالبہ کرتا ہوں کہ اس کا نوٹس لینا چاہے کہ اگر کہ آخر کار کیوں اس بندے کو ایک پارٹی کے ذمہ دار آدمی کو بچوں سمیت گاڑی سے اتار کے بارش میں کھڑا کر کے اس کے آگے پیچھے گاڑیوں کی تصویر لینا, اور خدا نخواستہ یہی لوگ اس گاڑی میں کچھ اور چیز بھی رکھ سکتے تھے. تو اس طرح کے واقعات کا یہ ایوان نوٹس لے, اور ہم تحقیقات کا مطالبہ کرتے ہیں. جو بھی آفیسر جو بھی لوگ جو بھی وہاں پہ ڈیوٹی پہ موجود انوالو ہے, اس کو قرار واقعی سزا دی جائے اور اس کو معطل کیا جائے. جناب جی شکریہ. جی نواب صاحب, تحریک اتباع کو سپورٹ کرتے ہیں, اور جس طرح انہوں نے کہا کہ بالکل اس مسئلے کا آپ نے نوٹس لینا ہے, اس مسئلے کا گورنمنٹ نے نوٹس لینا ہے کہ اس طرح ہمارے خواتین کو ہمارے چھوٹے بال بچوں کو اتار کر اور اس طرح تلاشی لینا, یہ تو غیر انسانی اور غیر مہذب
یہ طریقہ ہے، اس کا بالکل ہم سب نوٹس لیتے ہیں، میرے خیال سارا ایوان اس مسئلے کا مذمت کرتا ہے کہ آج سنجاوی کے حوالے سے جب اجلاس شروع ہوا تو میں نے سب سے پہلے سنجاوی کے شہداء کے لیے دعا کی، آپ سے ریکویسٹ کی، اور میرا تحریک التوا ہاؤس کے سامنے اپوزیشن کی جانب سے سنجاوی کے واقعے پر، جی آپ نے بھی کیا، اصغر خان نے بھی کیا، جناب اسپیکر ایک کلیریفیکیشن ہونی چاہیے، نمبر بنانے کی ضرورت نہیں ہے، نہیں بن گیا، آپ نے نمبر بنانے کی، آپ نے نمبر بنانے کی کوشش کی ہے، آج بات ہونی چاہیے تھی، آج پورا جناب اسپیکر سنجاوی ہڑتال پہ دھرنے پہ، اس میں کیا نمبر بنانے کی ضرورت ہے، بند رکھا ہوا ہے، ان کو پی ایس ڈی پی کے پانچ پیسوں کی پڑی ہے، لوگوں کے یہ غلط ہے طریقہ، کوئی نمبر نہیں ہے، اگر آپ کو سب سے پہلے یہ بات کرنی چاہیے تھی کہ اس ایوان میں بات ہونی چاہیے تھی، یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ پی ایس ڈی پی کس مسئلے پہ، ہم نیوزی لینڈ کا مسئلہ پیچھے رہ گیا، دنیا جہاں اس میں لڑائی کس بات کی ہے، آپ کو بھی نیا مارے گا، اس کا بھی آگے بنانے کی ضرورت، وہاں پہ لوگ مرے ہوئے ہیں، آپ کو اس میں لڑائی کس نے کیا کس نے نہیں کیا، دونوں نے کیا بھائی، آپ کا بھی نہیں پکڑ، ہمیں پتہ ہے سنجاوی کے واقعے پر تحریک التوا ہاؤس کے سامنے تھا، چونکہ پی ایس ڈی پی پیش ہوا ہے نا، چونکہ پی ایس ڈی پی بات نہیں ہوئی تھی، اور وہ بات کی وجہ سے تحریک التوا پر اب دوبارہ بحث ہوگی، لہذا میرے فاضل کو پاس ہو کے چلا گیا، پتا ہمیں پتا نمبر کیا اس میں، اس میں کیا ہے، وہاں پہ لوگ مرے ہوئے ہیں، آپ نمبروں کی بات کر رہے ہیں کہ میں بات کروں وہ کریں، جی سنا اس کے بھی تحقیقات ہونی چاہیے، جی سر مجھے جی کون بات کریں گے، ملک صاحب ثنا بلوچ، میرے خیال میں بھی ثنا بلوچ کو دے ایک منٹ، مہربانی سر، تھینک یو نصیر جان، جناب اسپیکر دیکھیں آج جس اسمبلی میں ہم نے اس کی شروعات کی، جو آپ نے یہ دیکھا ایک غم ایک غصہ اس کا جو اظہار ہے ہم اراکین اسمبلی نے کی، اپنے دوستوں کے خلاف نہیں کیے، دیکھیں یہ بلوچستان کی ایک حقیقت ہے، اس کو پیش کیا گیا یہاں پر، آج بہت بڑا چارج ماحول ہے، کسی قسم کی بھی کاروائی آپ شروع کروائیں وہ اسی طرح کی جو ہے صورتحال کا شکار ہوگا، اور یہ ایک سنجیدہ سی بات ہے کہ بلوچستان میں اپوزیشن کے حلقوں میں تعمیر ترقی کا عمل نہیں رکا، پورے بلوچستان میں رکا ہوا ہے، ان کے حلقوں میں رکا ہوا ہے، بیلا میں رکا ہوا ہے، کلات میں رکا ہوا ہے، بارکان میں رکا ہوا ہے، چمن پشین یوب میں رکا ہوا ہے، خاران قلعہ سیف اللہ قلعہ عبداللہ میں رکا ہوا ہے، گوادر میں رکا ہوا ہے، اسی لیے ہم نے کہا، جب ہم نے کہا کہ پی ایس ڈی پی یعنی بلوچستان کی ترقی، معاشی ترقی، معاشرتی ترقی کا عمل مکمل جمود کا شکار ہے، لہذا سب سے پہلے یہ ہے کہ وہ پی ایس ڈی پی یہاں سے منظور ہوئی تھی، وہ جب بحث ہوگی اس کے بعد دیکھیں نیوزی لینڈ پہ قرارداد، بالکل وہاں پر جس بے دردی کے ساتھ مسلمانوں کو شہید کیا گیا، ہم سب اس غم میں برابر کے شریک ہیں، اور وہ حکومتیں ہوتی ہیں ان سے سیکھنا چاہیے کہ اس حکومت نے 50 لاشیں گرنے کے بعد جس طریقے سے مدرانہ اور پدرانہ اپنی محبت کا اظہار کیا، جس طرح جا کے لاشیں اٹھائیں، جس طرح جا کے خاندانوں سے ملے، یہاں پر 900 لاشیں بلوچستان میں گری، ایک حکومت کا آدمی آج تک کسی خاندان کے پاس نہیں گیا، لوگ لاپتہ ہیں جناب والا کسی کے پاس نہیں گئے، یہاں پر سول ہاسپٹل میں قصاب خانہ بن گیا، سارے بلوچستان کے لائر اور وکلا مر گئے، بلوچستان کا ایک حکمران کسی بھی گھر آنے کسی کے گھر آنے نہیں پہنچا، وہاں پہ ہزاروں کا میسیکر ہوتا ہے، بلوچوں کا ہوتا ہے، پشتونوں کا ہوتا ہے، پنجابیوں کا، سرائکیوں کا، سندھیوں کا، جہاں بھی، جناب والا نیوزی لینڈ کی مذمت سے زیادہ نیوزی لینڈ کی حکومت کے کردار، عمل، ان کی محبت، پدرانہ شفقت، مدرانہ، وہ کیا کہتے ہیں کہ محبت سے اس حکومت کو سینے سے چاہیے، یہاں پر قتل اور غارت گری ہوتی ہے، ہم موٹر سائیکل کی ڈبل سواری پہ پابندی لگاتے ہیں، وہاں پر قتل و غارت گری ہوئی، وہ بھی آسٹریلین سٹیزن نے، آسٹریلیا کے شہری نے جا کے نیوزی لینڈ میں جو ہے یہ قتل و غارت گری کی، انہوں نے پوری نیوزی لینڈ کے گن قوانین یعنی بندوق کے قوانین تبدیل کر دیے، بلوچستان کے اندر کون سا قانون تبدیل ہو گیا ہے، میرا دوست، میرا بھائی اصغر خان بیٹھا ہوا ہے، ان کے پارٹی کا دوست، یعنی حکومت کے لوگ بھی
یہ سمجھتے ہیں کہ بلوچستان کے اندر نہ صرف ترقی کا عمل رکا ہوا ہے، نہ صرف بلوچستان نے سیاسی معاشی اور معاشرتی عمل رکا ہوا ہے، روزگار کا عمل رکا ہوا ہے، بھوک اور پیاس بڑھ گئی ہے، بلکہ بلوچستان میں انسیکیورٹی بڑھ گئی ہے، لیویز والے مر گئے ہیں، وہاں پر حکمران جماعت کے دوستوں کو سڑکوں پر روکا جا رہا ہے، ہم اپنے آپ کو سیکیور محفوظ نہیں کرتے ہیں۔ یہ وہ صورتحال تھی جس کا جو یہ نظارہ یہاں پہ آپ کو دیکھنا پڑا۔ ہم کوئی خدا نخواستہ غیر مہذب لوگ نہیں ہیں، ہمیں شوق نہیں ہے کہ اپنے بھائیوں کے خلاف یہاں پر نعرے بازی کریں، لیکن خدا واحد شاہد ہے کہ ان کے علاقوں میں بھی جائیں، اب وہاں پر مسجدوں میں اعلانات شروع ہو گئے ہیں، کوئی بھی واٹر سپلائی سے پانی نہیں آتا، اسکولوں میں بچے جاتے ہیں استاد نہیں ہیں، وہاں پر ہاسپٹلز میں جاتے ہیں دوائیات۔ دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں سردار صاحب، میں اس کو ختم کر رہا ہوں، میں یہ سمجھتا ہوں وہ ہو گیا نا، آج نیوزی لینڈ پہ بھی کاروائی روک دیں، 28 تاریخ کو بلوچستان نیوزی لینڈ آپ تکلیف کریں، اس کے بعد کاروائی ساری شروع کریں، آج کی کاروائی۔ تھینک یو جی زیاد، ایک منٹ میں آپ کو دے دوں گا، وہ ایک اس بیان جناب اسپیکر آپ کا بہت شکریہ جو آپ نے مجھے حکومتی موقف پیش کرنے کا موقع دیا۔ سب سے پہلے تو میں سنجاوی میں شہید ہونے والے لیویز اہلکاروں کو سلام پیش کرتا ہوں، اور نیوزی لینڈ میں مسلمان جو شہید ہوئے ان کو بھی سلام پیش کرتا ہوں، اور آج مجھے اس وقت خوشی ہوتی اور خاص کر میں سلام پیش کرتا ہوں نیوزی لینڈ کے وزیر اعظم کو، جس طرح انہوں نے مسلمانوں کے شہداء پر ایک مسلمانوں کو تاثر دیا، کاش آج دنیا کے چینلز میں بلوچستان اسمبلی کے حوالے سے بھی ایک ایسا تاثر جاتا، نہ کہ ان کے دعا کے وقت، خاص کر میں اپنے دوسرا، پہلے دن سے ہی ہم نے آپ کو اسپیکر صاحب اس ایوان میں کہا ہے، جی پہلی دفعہ موقع مل رہا ہے، آپ پانچ دفعہ بول چکے ہیں اپنا وہ سنجاوی، ابھی وہ اس میں دوسری چیزیں میں جا رہا ہے، وہ جہاں پہ ایف سی کا والا مسئلہ صاحب، کہ جب یہ عہدہ ملا ہے اس میں نہ ہمارے لوگوں کا خون ناک بہے گا، نہ ہمارے خواتین نہ مرد کی بے عزتی برداشت کی جائے گی، اس کے بارے میں میرے نوٹس میں یہ چیز نہیں آیا گیا ہے، اصغر خان صاحب سے میں اس کی تفصیلات لے کے جو متعلقہ افراد ہیں ان کو میں بالکل اس کا نوٹس اس کا جواب مانگ کر آپ کے سیوان میں پیش کروں گا انشاءاللہ۔ جی عزیز بڑی مہربانی ہوم منسٹر صاحب، ویسے میں بہت جگہوں امن امان بحال کرنے کے لیے، لیکن انڈیویجول کہیں پہ اس طرح کا ہوا ہے، آپ ہوم منسٹر صاحب اس کو پرسنلی آپ وہ کریں، اگر یہ پھر یہاں پہ ایوان میں اصغر صاحب کو یا مطمئن کریں یا ایوان میں بتا دیں، تاکہ اس طرح کی نہیں ہو، بلوچستان کے لوگوں کی احترام اور جو عورتوں کا احترام لازمی ہے، اور اس سے فورسز بھی بدنام ہو جائیں گے، لیکن فورسز کی ہم یہ نہیں کہیں کہ فورسز کی قربانیاں نہیں ہیں، فورسز نے بہت قربانیاں دی ہیں، ہم ان کو بھی اکنالج کریں اور دیکھیں، اور ایک انڈیویجول ایکٹ کی وجہ سے ہم پورا فورس بدنام نہیں ہو جائیں۔ میرے خیال میں ابھی کاروائی وہ منظور، اس کا ہم بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ ان کے ساتھ نہیں بلکہ بلوچستان پورے بلوچستان کے عوام کے ساتھ یہ ان کا انسلٹ ہوا ہے، ان کی بےعزتی ہوئی ہے، اس کو کا نوٹس لیا جائے، اس کی انکوائری کی جائے، اور جو بھی ذمہ دار ہیں ان کے خلاف قدم اٹھایا جائے۔ سنجاوی کے بارے میں تو ہوم منسٹر صاحب نے بھی کہہ دیا اور انہوں نے بھی کہہ دیا، ظاہر ہے کہ جانیں گئی ہیں، شہید لوگ ہوئے ہیں، ان کے بارے میں آج تک بلوچستان میں کسی بھی شہید کے ملزم نہیں پکڑے گئے، شاید سنجاوی کے بھی اسی طرح رہ جائیں، لیکن کوشش کی جائے۔ تھینک یو۔ آپ نے اس ٹائم نہیں کیا، وہ قرارداد رہتے ہیں، وہ قرارداد آپ پیش کروا۔ زمرہ خان
زمرو خان میرے خیال میں پرسوں پیش کر دیتے کیا. صوبائی وزیر ملک نعیم خان بازائی، مشیر وزیر اعلیٰ بلوچستان جناب اصغر خان اچکزئی اور محترمہ شاہینہ اراکین اسمبلی میں سے کوئی ایک مورخ اپنی کر. صاحب عرقہ کے ضلع زیارت کے ایک سیاحتی مقام ہے غرقی کراس تھا زیارت برستہ سنجاوی تھا نولائی جیسے اہم شہرہ کو تحال نیشنل ہائی وے کے ساتھ منسلک نہیں کیا گیا جس کی وجہ سے مذکورہ روڈ پر مرمت کا کام نہ ہونے کے برابر ہے. لہذا یہ ایوان صوبائی حکومت سے سفارش کرتا ہے کہ وہ وفاقی حکومت سے رجوع کرے کوئی اہم نوعیت کامل شاہراہ کو نیشنل ہائی وے کے ساتھ منسلک کیا جائے تاکہ مذکورہ روڈ پر تعمیر و مرمت کا کام بر وقت مکمل کیا جائے. مشترکہ قرارداد نمبر 15 پیش ہوئی. جو قرارداد پیش کیا ہمارے اصغر خان صاحب کی طرف سے اور ہمارے پارٹی کے ممبرز شاہینہ بی بیا اور نعیم خان کی طرف سے، یہ ایک جو سڑک اڑ گئی کراس ہے یہاں سے زیارت تک اور زیارت سے سنجاوی تک اور سنجاوی سے لورلائی تک، یہ تقریباً 100-150 کلومیٹر بنتا ہے یہ جو روٹ ہے. اور اس پہ پوری جو پاکستان سے زیارت کے لیے جب گرمیوں میں لوگ آتے ہیں سیاحت کے لیے، یہ ہمارے سیاحتی مقام ہے زیارت، بہت اہمیت رکھتی ہے یہ، اور اس لیے یہ ہمارے روڈ ہمیشہ خراب ہوتے ہیں اور ہم اس طرح کا جو معیاری کام ہے وہ نہیں ہو سکتا ہے. اور آپ اگر زیارت سے پھر سنجاوی جائے، وہ ہمارے دمر صاحب تو ابھی ہے نہیں، وہ آپ کو حالات بتائیں گے کہ وہ کس طرح ہے، اور پھر سنجاوی سے لورلائی تک تو اتنی در پدر حالت ہے کہ وہاں 15 منٹ کا راستہ تقریباً 1 گھنٹے میں ہم طے کرتے ہیں اور سارے کھڈے ہیں، کوئی جانے کے قابل نہیں ہے. ہم یہی سفارش کرتے ہیں کہ نیشنل ہائی وے کی طرف سے یہ اس پہ وہ جو ہے وہ دیا جائے، اور یہ جو ہماری جو کارکردگی جو معیاری کام ہے وہ نیشنل ہائی وے کر کے اور اس کو ایک اچھے سے دورائے کا جو زیارت تک ہو، اور پھر زیارت سے ایک رایا وہ پھر بھی صحیح ہے، لیکن زیارت تک اس روڈ کو معیاری بنایا جائے. اور اس لیے ہم نے یہ قرارداد لایا کہ یہ بہت اہمیت کا حامل ہے اور یہ ایریا جو ہے نیشنل ہائی وے کے تھرو اس کو مکمل کیا جائے. تو میں اپنے دوستوں سے یہ درخواست کروں گا کہ وہ اس قرارداد کی منظوری دیں. شکریہ. آپ یہ کہہ رہے ہیں روڈ بلڈرز ہیں ان کو تو پھر یہ اعلان یہاں سے کیا جائے کہ وہ اس قابل نہیں ہے کہ آئندہ بلوچستان میں. یار مولک صاحب اللہ کو مانو نا کرو نا، نیچے کے لیے ایک روڈ کو دیا جائے پورا بلوچستان. میری یاد چلے مولک صاحب، یہاں کی یہاں کی اچھے مول کو کیوں ہے اس میں، یہاں کی جو دوسری طرف نیم نہ لے جائے مولک صاحب، نہ لے جائے ان کی بھی توہین. اور یہ یا اگر وہ ناکام ہے تو ان کو ڈکلیئر کیا جائے کہ ناکام ہے. یہ ہمارا گزارش یہ ہے جناب اسپیکر صاحب کہ جیسے ہمارے دوستوں نے قرارداد پیش کی اور سب کے اپوزیشن کا مشکور ہیں کہ وہ بھی اس کا اور وہ بھی ان کے بھی علاقے ہیں اس میں. یہ روڈ مختصر ترین روڈ ہے جو کولو بارخان دکی تین اضلاع یہ ہو گئے، لورلائی چار ہرنائی مطلب یہ سارا، یہ مختصر ترین روڈ ہے جو ہمیں کوئٹہ سے ملاتا ہے ہمارے صوبائی دارالحکومت کو. اس کی پوزیشن یہ ہے کہ اس کا واقعہ جو ابھی ہوا ہے یہ اسی کی وجہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار، وہاں پہ گاڑیاں سلو ہو جاتی ہیں. اچھا پھر اتنا سلسلہ ہے کہ وہ ہمارے 6 بندے شہید ہو گئے. تو ہم گزارش یہ کریں گے مرکزی حکومت سے کہ یہ جیسے N70 ہے اسی طرز پہ یہ اپنا جو زیارت کراس ہے اس سے لے کر یہ جو روڈ انہوں نے نشاندہی کی ہے پلس ہماری طرف جو جا رہی ہے بارخان کولو دکی یہ سارا، یہ اگر اس کو نیشنل ہائی وے اپنے پول پہ لے لے N70 کا حصہ بنا لے یا اس کو نیا نام دے دے تو یہ پراپر روڈ، اور خاص کر میں تو اس حد تک جاؤں گا کہ اس کو سی پیک میں لے لیں. سی پیک کا یہ پنجاب کے پی کے سندھ یہی روٹ ہے جو ملا رہا ہے. تو میں گزارش یہ کروں گا کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ نیشنل ہائی وے اتھارٹی وہ بھی ہمارا ہے، ہمارے پاس فنڈوں کی کمی ہے، پہلے بھی کمی رہی آج بھی کمی ہے، تو ہم پراپر اس کی مرمت یا اس کے لیے اتنا پیسہ مختص نہیں کر سکتے. مرکز ایک وسیع اس کے حامل اس کے پاس فنڈ ہیں، سلسلہ خاص کر سی پیک
سی پیک کا بھی سیکنڈ فیز شروع ہونے لگا ہے, تو اس میں اگر یہ ڈال دیا جائے لورلائی سے وایا میختر فٹ منڈرو تک, میں اس کے لیے فائٹ کر رہا ہوں کہ جاپان کی امداد سے ڈیرا غازی خان سے N70 کو ڈیرا غازی خان سے فٹ منڈرو تک, فٹ منڈرو سے آگے آ رہی تھی لیکن اب اس میں کوئی گڑبڑ ہوئی ہے, فٹ منڈرو سے لے کر بلوچستان کی حد بیواٹے تک اس کو اس پروجیکٹ سے ڈراپ کیا جا رہا ہے جو جاپان نے, یہ دنیا کا میرے خیال ہے کتنے عجوبے ہیں سنا, 8 عجوبے 9 دنیا میں کتنے عجوبے ہیں, نہیں نہیں وہ تو ہے وہ ادھر بھی ہیں ادھر بھی ہیں سات, یہ 8واں یا 9واں عجوبہ ہوگا دنیا کا جو ٹوٹل مطلب اوپر گارڈر کے اوپر اور پلرز کے اوپر آپ میں فوٹو منگواؤں گا اور اس ایوان میں اس کا حصہ بناؤں گا ریکارڈ کے, کہ ایک عجیب و غریب روڈ بن رہی ہے اور وہ ایک تاریخ ہے, تو میں ادھر آگے والا حصہ تقریباً 15 کلومیٹر 14 کلومیٹر پتہ نہیں کیا اس کو بلوچستان کی بو لگی ہے, تو اس کی وجہ سے وہ ٹکڑا انہوں نے فی الحال ڈراپ کیا ہوا ہے, میں اس کے لیے فائٹ کر رہا ہوں اور میں سی ایم صاحب سے بھی میں گزارش کروں گا, آپ سے بھی میں اس کی قرارداد بھی لاؤں گا کہ وہ, میری سی ایم پنجاب سے بھی بات ہوئی ہے کہ وہ ٹکڑا آپ بھی اسی علاقے کے ہیں مہربانی کر کے جاپان جہاں 100-150 کلومیٹر بنا رہا ہے تو 15 کلومیٹر ہمیں بلوچستان کی حد تک خیرات میں دے دے تاکہ یہاں کے جو معدنیات ہیں یا یہ سبزیاں وغیرہ یہ بھی ایزی طریقے سے, اور ہمارے پاس بھی غریبوں کی چھوٹی چھوٹی گاڑیاں ہیں کو کہ ہمارے پاس 50-50 ٹائروں والے ٹرالر نہیں ہیں, بلوچستان کی غریبی گاڑیاں ہیں تو وہ بھی فائدہ حاصل کر سکتے, تو ہم اس قرارداد گزارش کریں گے کہ ساتھیوں کے مشترکہ طور پہ اس کو کر کے اس میں امینڈمنٹ لائیں, مشترکہ طور پہ یہ قرارداد منظور کی جائے, تھینک یو ویری مچ. جی شکریہ. شام لال صاحب کو بھی ہم وہ کر لیں گے کہ نہیں, بالکل اس میں جو واقعہ آئے بالکل اس چیز میں ہم اس میں یہ کافی عرصے سے واقعی میں اس کی تائید کرتا ہوں کہ سندھ میں یہ چیزیں چل رہی ہیں, وہاں کے وڈیرا شاہی غریب لڑکیوں کو کڈنیپ کر کے ان کے ساتھ یہ کر رہے ہیں, کیونکہ اسلام میں زیادتی نہیں ہے, اسلام کہتا ہے کہ اگر کوئی مرضی سے ہوتا ہے جبر نہیں ہے, اسلام میں جبر نہیں ہے, اور ہم بھی یہی کہتے ہیں کہ ان لڑکیوں کو ان کے والدین کے سامنے پیش کیا جائے اگر وہ اپنی مرضی سے ہوتے ہیں, اور آپ یہ سوچیں کہ اگر 12 سال کی لڑکی ہے تو اس کو کیا 12 یا 13 سال, نادرا کا ریکارڈ کہہ رہا ہے کہ وہ 13 سال کی لڑکی ہے, ہم عدلیہ کا احترام کرتے ہیں اور اس چیز کی میں اس فورم پر یہ ایک اچھی بات ہوئی ہے کہ جناب ہمارے وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان نے اس کا نوٹس لیا ہے, جس کی میں ان کو بھرپور وہ کرتا ہوں کہ انہوں نے اس چیز کا نوٹس لیا ہے اور کہا ہے کہ اقلیت ہمارے پاکستانی پرچم کا سفید حصہ ہے اور ہم اس پرچم کو بیدل ہونے نہیں دیں گے, اس کی ہم حفاظت کریں گے, اور مجھے یقین اپنے وزیر اعظم پر کہ اگر ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے تو ملزموں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا. جی جو توجہ دلاؤ نوٹس بلوچستان میں طلبہ سیاست پر پابندیوں سے متعلق ہے اس کو 27 تاریخ کے لیے بالکل تھینک یو بھی کر رہا ہے.